بسم الله الرحمن الرحيم. أشهد أن محمد رسول نے تے صرف قرآن پاک دے بارے بات کہیے، قرآن پاک لے آئیے اسی وقت، اگر میرے ہاتھ لے آؤ تو میں ہاتھ رکھ کے کہن واسطے تیار، میرے علم دے اندر وہ سارے مسائل کہ پیغمبر نے کبھی کیا اور کبھی نہیں کیا، وہ میرے مسئلے ذہن ابہام ہے، کرتے بھی تھے نہیں بھی کرتے تھے، وہ سارے میرے ذہن دی اندر نے ابہامات اشکالات پیدا کرنے والوں کہ پیغمبر نے کر جناب کیا بھی ہے نہیں بھی کیا، کر لو تو تب بھی ٹھیک ہے، نہ کرو تو تب بھی ٹھیک ہے، ایسے بھی ٹھیک ہے، ویسے بھی ٹھیک ہے، جیسے بھی ٹھیک ہے، سنو اہل حدیث کا پیغام کہ رب اکبر دی قسم ہے، اگر قرآن پاک دے بارے کہہ دو تو میں قرآن پاک ہاتھ لے کے کہہ سکتا، بلکہ کہنے والو کہ پیغمبر نے زمانے پاک دی اندر بغلت دی اندر بت ہوندے سن تے تب میرے مصطفیٰ جناب رفلی دین کردے سن، وہ کہنے والو کہ شریر گھوڑوں کی طرح دمبے نہ ہلاؤ، اے الفاظ تصدیق کر کے پیغمبر کی سنت کا مزاق کرنے والو میں سوال کرتا ہوں پوچھتا ہوں، ہمت ہے جرت ہے تو جواب دیجئے، نالے بات کہن دیو کہ نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم نے، نالے آن دیو پیغمبر نے پہلے کیتا ہے پھر چھوڑ دیتے، نالے آن دیو شریر گھوڑ تا دمبے نہ ہلاؤ، میں پوچھنا چاہنا جی رفلی دین کرنا شریر گھوڑ دما ہلانا ہے پھر مصطفیٰ نے پہلے کیتا کیوں ہے، جڑا مصطفیٰ ایک واری بھی کرے اللہ دی قسم ہے وہ چھوڑے، ہو سکدے کہ پیغمبر فرمان اج تو بعد نہ کرو، لیکن اے نہیں ہو سکدا کہ اپنے کیتے ہوئے عمل نوں پیغمبر شریر گھوڑے طرح دما نال تشبیہ دین، اے نہیں ہو سکدا، یا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دی سنت نوں دی تصدیق کرنے والو کہ شریر گھوڑے کی طرح دمے نہ ہلاؤ، بات کہنے والو بغلوں میں بت ہوتے تو رفی دین کرتے تھے، سنو اگر میرے سامنے یہ حقائق نہ ہوتے رب اکبر کی قسم میں قرآن ہاتھ میں نہ لیتا، اگر حقائق سامنے نہ ہوتے تو ہم ہتھ کڑیاں نہ پہنتے، اگر حقائق ہمارے سامنے نہ ہوتے ہم لوگوں کی سوٹیاں نہ کھاتے، اگر حقائق ہمارے سامنے نہ ہوتے ہم لوگوں کو اپنا دشمن نہ بناتے، اگر حقائق ہمارے سامنے نہ ہوتے ہم اپنی جواب بچیاں گھر چھوڑ کے نہ آتے، اگر ہمارے حقائق سامنے نہ ہوتے ہم اپنے والدین کو چھوڑ کے نہ آتے، اگر ہم حقائق ہمارے سامنے نہ ہوتے ہم اپنی ہادان ہتھیلیوں پہ رکھ کے نہ پھرتے، اگر حقائق ہمارے سامنے نہ ہوتے رب اکبر کی قسم ہے ہم جیلے برداشت نہ کرتے، اگر حقائق ہمارے سامنے نہ ہوتے علامہ اپنی بچیوں کو بچوں کو یتیم نہ کروا کے جاتا، حقائق نہ ہوتے یزدانی کی بچیاں یتیم نہ ہوتی، یہ حقائق نہ ہوتے رب اکبر کی قسم ہے ہم رات دن کے یہ صبر نہ کرتے، میں سارے بہامات اشکالات ساری روایات جو پیش کرتے ہو رفلی دین نہ کرنے پر وہ ساری روایات میرے سامنے ہیں، پھر میں پوری بصیرت کے ساتھ پورے مطالعہ کے ساتھ پوری جرت کے ساتھ پوری ہمت کے ساتھ رب کو گواہ بنا کے کہتا ہوں، اگر میں یہاں خیانت کروں ممبر پہ بیٹھ کے تو دنیا پہ اندر بھی میں تیرا مجرم ہوں، قیامت والے دن بھی تیرا مجرم ہوں، میرا گربان پکڑنا، لیکن اس حلف کے بعد اگر تم رفی دین نہیں کرو گے قیامت کا دن ہوگا جب رب پوچھے گا لم یاتکم نذیر، ہم بھی تمہارا گربان پکڑیں گے کہ ہم پیغام دے کے آئے تھے، برملا دے کے آئے تھے، اعلانیہ دے کے آئے تھے، ہم تیرے دین کو پچا کے آئے تھے، سنو کہنے والو پیغمبر نے کبھی کیا ہے یا نہیں کیا، بت ہوتے تھے تو کرتے تھے، سمر صحابہ کرم جاب یا آپ کے زمانے میں منافقین آپ کے پیچھے نماز پڑھتے تھے، یہ سارے بہامات پیدا کر کے سنت کا انکار کرنے والو سنت کا مذاق کرنے والو، میرے ہاتھ میں رب کا قرآن ہے، اگر کہو اس رب قرآن کے پہ ہاتھ رکھ کے کہتا ہوں، اس کو سر پہ اٹھا کے کہتا ہوں، آگے پڑھیے بیت اللہ کے اندر داخل ہو کے غلافِ
کعبہ پکڑ کے کہہ سکتا ہوں رب محمد کی قسم ہے پیغمبر نے ساری زندگی ایک رکعت بھی رفع الیدین کے بغیر نہیں پڑھی. یہودیت کی حالت وچ مر جائے وہ جہنم میں جائے گا. میں سوال کرنا کہ یہودی جہنم وچ کیوں جائے گا؟ اس نے محبت تو کیتی ہے سیدنا عزیر علیہ الصلوۃ والسلام نال, یہودی محبت تے کر دے موسیٰ پیغمبر نال, لیکن جہنم وچ کیوں جائے گا؟ کہ اس نے محبت ایسی کیتی ہے جو قرآن و سنت دے خلاف ہے, محبت ایسی کیتی ہے جو رب دے حکم دے خلاف ہے, محبت ایسی کیتی ہے جو تورات دے عقیدے دے جو تورات دے اندر محبت اصول و ضوابط بیان کیتے گئے اس دے خلاف ہے. عیسائی جہنم میں جائے گا کیوں؟ قصور کیا ہے کہ اس نے عیسیٰ نال محبت تو کیتی ہے لیکن محبت قرآن کے خلاف ہے, محبت تو کیتی ہے لیکن وہ محبت حدیث کے خلاف ہے, محبت تو کیتی ہے لیکن وہ محبت انجیل کے خلاف ہے. اس نے محبت تو کیتی ہے سیدہ مریم علیہ الصلوۃ والسلام نال, لیکن جو مقام مریم دا سی اس نے صحیح بیان نہیں کیتا. محبت کیتی ہے عیسیٰ بن مریم نال, لیکن عیسیٰ علیہ السلام نے جو مقام اللہ پاک نے عطا فرمایا سی اس تو بڑھ کے اس نے مقام دے اندر غلو کیتا ہے. لہذا غور کیجئے جیڑا عیسیٰ دی محبت دی غلو کرے او تے جائے جہنم دے اندر, جیڑا مریم دی شان دی غلو کرے او تے جائے جہنم دے اندر, جو موسیٰ دی شان دی غلو کرے او تے جائے جہنم دے اندر, جو عزیر دی شان دی غلو کرے او تے جائے جہنم دے اندر, اور جیڑا میرے تواڈے محبوب جناب محمد صلی اللہ علیہ وسلم دی شان وچ غلو کرے, جڑا صحابہ دی شان وچ غلو کرے, جڑا اہل بیت دی شان وچ غلو کرے, جڑا اولیاء کرام دی شان وچ غلو کرے, جڑا امام شافعی دی شان وچ غلو کرے, جڑا امام مالک دی شان وچ غلو کرے, جڑا احمد بن حنبل دی شان وچ غلو کرے, جو امام ابو حنیفہ رحمہ اللہ دی شان وچ غلو کرے, اگر غلو دا شکار ہو جاؤ گے ساری شریعت نظام درہم برہم ہو جائے گا, کچھ بھی باقی نہیں رہے گا. جی اگر اس طرح سمجھ نہیں آئی تو میں اس طرح سمجھا کے آگے چلنا چاہنا. گھر دے اندر مختلف مستورات موجود نے, گھر دے اندر تیری بہن بھی ہے, گھر دے اندر تیری بیٹی بھی ہے, گھر دے اندر تیری پھپھو بھی ہے, گھر دے اندر تیری خالہ بھی ہے, گھر دے اندر تیری والدہ محترمہ بھی ہے, ساری ہی عورتیں نے, لیکن جے سارے ایک نظر نہ دیکھے بیوی بھی ہے, بیٹی بھی ہے, بہن بھی ہے, ماں بھی ہے, لیکن جے سارے نو برابر دا درجہ دے, بیوی تے سماج فرق نہ کرے, بہنوں بیٹی فرق نہ کرے, تو نظام غیرت بدل ختم ہو جائے گا, گھر دا نظام اور درہم برہم ہو جائے گا. کوئی شک نہیں ہے انبیاء علیہ السلام دی شان ہے, اولیاء کرام دی شان بھی ہے, صحابہ کرام دی عظمت بھی ہے, اہل بیت دی عظمت بھی ہے, ساری عظمت دے مالک نے, لیکن جب تک شان فرق بھی کرنے واضح نہیں کرے گا, ولی نو مقام ولایت تے نہیں رکھے گا, امام نو مقام امامت تے نہیں رکھے گا, صحابہ نو مقام صحابیت تے نہیں رکھے گا, اہل بیت نو مقام اپنی شان عطرت تے نہیں رکھے گا, اگر پیغمبر نو شان نبوت تے نہیں رکھے گا اور اللہ دی شان نو حلق بیان نہیں کرے گا تو سارے اسلام اور ایمان دا نظام و درہم برہم ہو جائے گا. یہ اس طرح سمجھ نہیں آئی, میں ایک اور انداز دے اندر سمجھانا چاہنا, غور فرمائیے. اگر میں اس اجتماع دے اندر علماء دی موجودگی اندر اتنے قبیل اجتماع دی موجودگی اندر اگر میں اعلان کراں کہ سیدنا موسیٰ کلیم اللہ بھی ہے اور شافعی معاشر بھی ہے, موسیٰ کلیم اللہ بھی ہے اور جناب صافی کوثر بھی ہے, موسیٰ کلیم اللہ بھی ہے لیکن رحمت للعالمین بھی ہے, اسی اجتماع دے وچوں بریلوی دوست بیٹھا ہوئے وہ بھی کھڑا ہو جائے کہ نہیں نہیں پیغمبر دی گستاخی ہو گئی, جو بندی بھی پکار اٹھے پیغمبر دی گستاخی ہو گئی, اہل حدیث بھی کہے پیغمبر دی گستاخی ہو گئی. میں سوال کرنا پیغمبر دی گستاخی کیوں ہو گئی؟ میں پیغمبر دے رحمت للعالمین ہون دا انکار نہیں کیتا, میں موسیٰ نو رحمت للعالمین کیا ہے لیکن اپنے پیغمبر دا انکار تو نہیں کیتا. پیغمبر بھی رحمت للعالمین ہے, موسیٰ بھی رحمت للعالمین ہے, میرا پیغمبر بھی سراج منیر ہے, موسیٰ کلیم اللہ بھی سراج منیر ہے, میرا پیغمبر بھی صافی کوثر ہے, موسیٰ کلیم اللہ بھی صافی کوثر ہے. تسی کہو گے نہیں نہیں بریلوی اختلاف کرے, دیوبندی اختلاف کرے, اہل حدیث اختلاف کرے کہ نہیں نہیں پیغمبر دی شان تنقید ہو گئی, پیغمبر دی گستاخی ہو گئی, پیغمبر دی توہین ہو گئی. میں سوال کرنا پیغمبر دی توہین کیوں ہو گئی؟ پیغمبر دے شاہ جناب رحمت اللہ علیہ ہون دا انکار تے میں نہیں کیتا. کہنے لگا انکار
کتاب تو نہیں نہ کیتا لیکن جڑی شان پیغمبر دی ہے او موسیٰ نو کیوں دیتی ہے موسیٰ نبی نہیں ہے موسیٰ رسول نہیں ہے موسیٰ صاحب تورات نہیں ہے موسیٰ عیسیٰ صاحب انجیل نہیں ہے اگر میں پیغمبر دی شان موسیٰ نو دیاں او رسول نہیں ہے او اللہ دا نبی نہیں ہے او پیارا نہیں ہے او روح اللہ نہیں ہے کلمۃ اللہ نہیں ہے موسیٰ کلیم اللہ نہیں ہے کہ لگا نہیں نہیں جڑا شان مصطفیٰ دی ہے او موسیٰ نو دین نال پیغمبر دی توہین لازم آنی ہے پھر میں سوال کرنا جڑی شان مصطفیٰ دی ہے موسیٰ نو دین نال عیسیٰ نو دین نال میرے پیغمبر دی شان کمی ہوندی ہے پھر میرا بھی سوال ہے کہ میرا اللہ داتا ہے کسی اور نو داتا کہن نال میرے رب دی بھی توہین ہوندی ہے رب غریب نواز ہے کسی اور نو کہن نال میرے رب دی بھی توہین ہوندی ہے رب گنج بخش ہے کسی اور نو کہن نال رب دی توہین ہوندی ہے رب مشکل کشا ہے رب حاجت روا ہے کسی اور نو رب دی شان دین نال رب دی توہین ہوندی ہے اہل حدیث دے عقیدے دا ترا امتیاز ہے جویں اہل حدیث دا ہر جوان ہر بوڑھا ہر عالم ہر خطیب پیغمبر دی شان واسطے غیرت مند ہے ایویں اہل حدیث رب دی عظمت واسطے بھی غیرت مند ہے نعرہ تکبیر لیکن عجیب بات ہے کہ اللہ دی شان جس نو تسی چاہو دے دو اور پیغمبر دی شان دی واری آئے تو کہو کہ نہیں نہیں پیغمبر دی شان کسی اور نہیں دیتی جا سکتی جویں پیغمبر دی خوبیاں تقسیم نہیں ہو سکدی ایویں میرے اللہ دی صفات بھی تقسیم نہیں ہو سکدی آئیے اہل حدیث دے عقیدے نو نوٹ فرمائیے بالخصوص ایسا طبقہ جو بریلوی حباب شیعہ حباب آجا دیوبند حباب ساڈے جلسے اندر تشریف فرمانے میرے حق بن دے اپنے علماء دی موجودگی اندر اعلان کراں کہ میں تہاڈا سب تو زیادہ احترام کرنا جدوں تسی ساڈا جلسہ سنن واسطے آوے تسی ساڈے مہمان ہو ساڈا حق بن دے محبت کریے پیار کریے اور میری زبان چ کوئی ایسا جملہ نہ نکلے جڑا تیرے دل دی آزاری دا سبب بنے لیکن میری حق بات نو تے سنو نا میرے پیغام نو تے غور فرماؤ کہ اہل حدیث دا پیغام کیا ہے اہل حدیث دے جلسے دا مقصد جو ہے وہ کثرت شو کرنا نہیں ہے اہل حدیث دا جلسے دا مقصد جو ہے صرف ایک مقصد ہے کہ تنو اللہ جہنم دی آگ تو بچا لے جہنم دی آگ تو تو بچ جائے گمراہی تو بچ جائے جس راستے تو چلا ہے وہ راستہ صحیح نہیں ہے اہل حدیث تو راستے سے تجن کرنا چاہے جس راستے سے تو چلے کہ اللہ تنو جنت عطا کر دے غور فرمائیے میں بڑے پیار محبت دینا تھوڑے جا وقت ایک پیغام دینا چاہنا عقیدہ عقیدت دی وضاحت کرنا چاہنا عقیدہ کیا ہے عقیدت کیا ہے مستفار عقیدت کیا ہے اولیاء عقیدت کیا ہے صحابہ اکرام عقیدت کیا ہے ایسی عقیدت اہل حدیث سے نزدیک حرام ہے جو عقیدہ برباد کرے ایسی عقیدت کفر ہے جو عقیدہ خراب کرے ایسی عقیدت شرک ہے جو عقیدہ خراب کرے غور کرنا میرے بات سے توجہ فرمانا لیکن کوئی کہہ سکتے کہ جناب تیری زبان دی اندر تلخی ہے تلخی تو ہے میرے پتہ تلخی دا انجام بھی میرے علم دی اندر ہے میں تلخی دے انجام تو واقف ہاں اس تلخی دا انجام میرے علامہ شہید بھگت چکے اس تلخی دا انجام میرا یزدانی بھگت چکے اس تلخی دا انجام میری جماعت دے علماء اکابرین جناب وہ کمیازا وہ جناب صلاح بھگت چکے نے لیکن جس راستے تھے میرا علامہ شہید گئے اگر اس راستے تھے اللہ ساری قربانی قبول کرے اور اس تو بڑی سعادت کی بات کیا ہے آج نہ صحیح جناب کل نہ صحیح آج ہی اگر موت نو گلے لگانا پڑے موت نو گلے لگایا جا سکدے تکالیف نو برداشت کیتا جا سکدے دکھ نو برداشت کیتا جا سکدے راستے دے رکاوٹ آئے اس نو عبور کیتا جا سکدے ہتھ کڑی پہنی پے جناب پہنیا جا سکدے جیل اندر جانا پے جایا جا سکدے اگر دھمکیا دو دھمکیا نو برداشت کیتا جا سکدے اگر مارنا چاہو موت نو گلے نہ لگایا جا سکدے لیکن مطلب اہل حدیث نال بے غیرتی نہیں ہو سکدی مطلب اہل حدیث دے نال بے حسی نہیں ہو سکدی انشاءاللہ میری جماعت دے ایک خطیب میری جماعت دے ایک جوان مطلق اہل حدیث نو کھل کے دو تو کل فارج بیان کرے گا انشاءاللہ وقت آئے گا آج نہ صحیح تو کل صحیح کل نہ صحیح تو پرسو صحیح ساری زندگی جو وقت آئے یا نہ آئے ساری موت تو بعد آئے وقت آئے گا ضرور آئے گا کس مطلق اس ملت دی اندر مطلق اہل حدیث ظالم امام مسلم رحمت اللہ علیہ نے صحیح مسلم اتبع جناب آپ نے صحابہ اکرام کے فضائل نو بیان کر کے رفس دا رب کیتے پھر امام ترمذی رحمت اللہ علیہ نے جامع ترمذی اندر
صحابہ کرام نے فضائل تے عوام باندھ کے صحابہ کرام نے فضائل نو بیان کیتے، پھر امام احمد بن حنبل رحمت اللہ علیہ نے فضائل الصحابہ کتاب لکھی، اس تو بڑی بہترین کتاب زمانے تے اور کوئی نہیں، جو امام احمد بن حنبل رحمت اللہ علیہ رافضیت رد دے لے کے فضائل الصحابہ دے نام تے آج بھی عربی اندر وہ کتاب حضرت امام احمد بن حنبل رحمت اللہ علیہ نے موجود ہے۔ پھر ایک رافضی اٹھے جس نے ابن مطار ہلی کیا جاندے، اس نے اٹھ کے صحابہ کرام کے خلاف جناب کچھ مواد لکھیا اور کتاب لکھی۔ حضرت علامہ ابن تیمیہ رحمت اللہ علیہ اس وقت جناب میدان کے اندر آئے، اہل حدیث کی تاریخ نو زندہ و تابندہ کیتا اور وہ جواب کے اندر المنہاج و سنہ لکھ کر کے اس کا رد کیتے، اور ابن مطار ہلی نو جڑا رافضی بڑا بدنام زمانہ رافضی ہوئے اپنی کتاب المنہاج و سنہ کے اندر ابن تیمیہ رحمت اللہ علیہ ابن مطار نو ابن مطار نہیں لکھیا بلکہ ابن منجس لکھی ہے کہ اس پلید انسان نے صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین دے فضائل اور مناقب نو جناب چھپا کر کے انہوں کے خلاف ہردہ سرائی کرن دی کوشش کیتی ہے۔ ابن تیمیہ رحمت اللہ علیہ نے بیان فرمائے، پھر عبد العزیز محدث دہلوی رحمت اللہ علیہ نے صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین دی شان اور مقام نو عام کیتے بیان کیتے، اور پھر تسی کس مہینے اندر اس وقت میں اور تسی موجود ہاں مارچ کے مہینے اندر اسی مہینے کی 23 تاریخ نو قید ملت علامہ احسان الدین شہید رحمت اللہ علیہ جناب عظیم سانحہ کا شکار ہوئے، اور 30 مارچ نو الرياض سعودی عرب کے اندر فجر کی نماز کے وقت وہ دم شہادت نوش فرما گئے۔ اور بعد میں پورے وثوق و بصیرت نہ کہہ سکنا کہ علامہ شہید کا خون بہائے تو رافضیت نے بہائے، علامہ شہید نو راستے تو ہٹان دی سازش کیتی ہے تو رافضیت نے کیتی ہے، علامہ شہید دے اولاد نو یتیم کیتے تے رافضیت نے اہل حدیث نو ایک دکھ پچھائے تو رافضیت نے پچھائے، کیونکہ تہاڈے علم دے اندر ہوئے گا عربی زبان دے اندر ماضی قریب دے اندر اتنی بڑی کتاباں اور اتنی مدلل کتاباں اور کوئی گروہ رافضیت کے خلاف نہیں لکھ سکیا، اگر یہ بات میں کہہ دیا تو مبالغہ نہیں ہوئے گا۔ علامہ شہید تو بعد آج تک جڑا بھی اس ملک دے اندر صحابہ دی شان بیان کرے یا رفس کا رفت کرے وہ علامہ شہید کی کتاباں تو مستغنی نہیں ہو سکتا۔ میرا قائد ہے جہاں شیعہ و سنہ لکھی ہے، میرا قائد ہے جہاں شیعہ و تشیع لکھی ہے، میرا قائد ہے جہاں اسماعیلیہ لکھی ہے، میرا قائد ہے جہاں شیعہ و قرآن لکھی ہے، اور پورے رفضیت قائد و نظریات کو بیان کیتے، اور انشاءاللہ علامہ شہید کے روحانی فرزند ہون دی حیثیت نال اہل حدیث تے جماعت جامعہ کریمیہ دے عظیم الشان سلانہ کانفرنس کو اعلان کرنا چاہنا کہ جب تک زندہ رہیں گے اہل حدیث تے بچہ بھی زندہ رہے گا، صحابہ دی عظمت بھی بیان کرتے رہا گے اور رافضیت کا رد بھی کرتے رہا گے، کیونکہ اللہ کی نعمت ساڈے دل پورے وجود تے ان اندر صدیق عمر عثمان علی دی محبت نو اللہ نے ایسا رچا اور بسا دیتا ہے کہ ساری جان جا سکتی ہے، اسی صحابہ کرام دی توہین برداشت نہیں کر سکتے۔ ٹھیک ہے، کرسی ٹھیک ہے، بادشاہ رہن دو، مہربانی تو چکا ہے بادشاہ، ہاں اتنی رہن دو، تو جو ہے سنیے صحابہ کرام رضوان اللہ علیہ مجمعین المحبت عقیدت اہل حدیث کا تر امتیاز اور صحابہ کرام محبت عقیدت رکھنا اہل حدیث نا ایمان اور ساڑھے دل صحابہ کرام دا پیار عقیدت محبت کس طرح یقین جانی آج ہندے ہر پاسے انٹرنیٹ آن کیجئے سنیے دیکھیے ایسے ایسا زہریلا مواد صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین دی عظمت شان کے خلاف
تن ملے گا کہ بندے کی خیرت برداشت نہیں کرتی. اور آج سانو کیا جانتے کہ امن امن سکون سکون اطمینان اطمینان کوئی شک نہیں. آؤ اگر اطمینان امن چاہتے ہو ایک ہی طریقہ ہے کہ میں جس مقام تے کہو اہل حدیث دا فرق آن لئی تیار اور بات لکھ دین واسطے تیار. اگر امن سکون چاہتے ہو اگر تمہارے دماغ یہ بات ہوئے کہ صدیق نو گالیاں کوئی دے امن ہو جائے گا, عمر فاروق رضی اللہ کوئی گالیاں دے تو امن قائم ہو جائے گا, میرے عثمان بھی کوئی توہین کرے تو امن ہو جائے گا, امی عائشہ صدیقہ بھی کوئی توہین کرے امن ہو جائے گا, امن قائم نہیں ہو سکتا. اگر امن چاہیے ہے تو علی حدیث لکھ کے دین واسطے تیار ہے. جو علی جو مرتضیٰ نو نہ مانے وہ مسلمان نہیں ہے. میں لکھ کے دین واسطے تیار جو اماں فاطمہ دی توہین کرے مسلمان نہیں ہے. میں لکھ کے دین واسطے تیار جو حضرت حسنین کریمین دی توہین کرے وہ مسلمان نہیں ہے. اگر چاہیے تو تاسی نو علی حدیث دے سامنے بٹھایا جائے لکھوایا جائے کہ جو صدیق نو نہ مانے مسلمان نہیں ہے, جو عمر نو نہ مانے مسلمان نہیں ہے, جو عثمان کو نہ مانے مسلمان نہیں ہے. رب اکبر دی قسم ہے ماں اور باپ دی توہین برداشت ہو سکتی ہے. پہلے پیغمبر نے یا آپ دے صحابہ نے جنازے دے اندر پہلی تقریر دے اندر وجلہ سناقد الفاظ پڑے ہون یا ایک صحیح روایت نہ ملے ضعیف پیش کر دے, جے ضعیف بھی پیش نہ کر سکے پھر میں ثابت جناب بیان کرنا چاہنا. او جناب جام پور دے لوگوں جڑا جنازہ پڑھ دے اپنی مرضی نال, روزہ رکھ دے اپنی مرضی نال, سحری دعا پڑھ دے اپنی مرضی نال, افطاری دعا پڑھ دے اپنی مرضی نال, اذان تو پہلے الفاظ پڑھ دے اپنی مرضی نال, اذان تو بعد وتر جتر رفیہ پڑھ دے اپنی مرضی نال, نماز تو پہلے نیت کر دے اپنی مرضی نال, اور جناب نماز تو بعد ذکر جاری کر دے اپنی مرضی نال, قبر تے اذان دین دے اپنی مرضی نال, جنازے تو بعد دعا پڑھ دے منگ دے اپنی مرضی نال, جنازے تو پہلے نیت کر دے اپنی مرضی نال, قرص لگان دے اپنی مرضی نال, تقلید کر دے اپنی مرضی نال, جناب بیلے لگان دے اپنی مرضی نال, اور جناب اور جناب کتاباں لکھ دے شرک تے مبنی کتاباں لکھ دے اپنی مرضی نال, قبرہ پختہ کر دے اپنی مرضی نال, جڑا ہر حال دے اندر اپنی مرضی کر دے میں کیویں ماننا وہ اہل سنت اہل حدیث ہوگا. چاہو اہل حدیث دا ایک ایک نظریہ ایک ایک عقیدہ کھنگال مارو تحقیق کرو, ہر عقیدے تے اللہ دی رحمت نال دلیل ملے گی. جے ہجے بھی شک ہوئے میرے مسلک دی اقانیت دے اندر چاہو پڑھو بخاری کھولو علماء بریلوی کول پوچھو قرآن تو بعد کیڑی کتاب ہے وہ بھی فرمان گے صحیح البخاری ہے, اور جاؤ دیوبند کو پوچھو کہ قرآن تو بعد کیڑی کتاب ہے علماء دیوبند بھی فرمان گے صحیح البخاری ہے, اہل حدیث کو پوچھو وہ بھی وہی فرمان گے قرآن تو بعد صحیح البخاری ہے. یہ میں سوال کرنا چاہنا پھر میں پوچھنا چاہنا لڑائی کس بات دی, جھگڑا کس بات دا, اختلاف کس بات دے, یہ تو قرآن تو بعد سب تو بہت تبر ترین کتاب بخاری دی ہے. پھر لیا بخاری کھولا بخاری, جب بخاری اندر کتاب ایمان پڑھو جے ایمان دے بارے جو انفیت تاکید ہے جے بخاری جو ہے تے بغیر انفی سچے, جے بخاری اندر ایمان دے بارے جو اہل حدیث تاکید ہے اگر بخاری جو ہے میں سچا, جے بخاری اندر جو وضو تو کرنے, جے بخاری جو ہے تو سچا, جے وضو دا طریقہ اہل حدیث تے بخاری جو ہے پھر میں سچا, جے میں تو اذان دینے جے بخاری جو موجود ہے تو سچا, جے میں اذان میں دینا اگر بخاری جو ہے اذان دا طریقہ موجود ہے میں سچا, جب خارج رب الیدین کرن دیا پنج حدیثاں موجود ہون میں سچا, جب خارج رب الیدین کرن دی حدیث موجود نہ ہوئے تو سچا, جب خارج دی اندر پاؤں نال پاؤں ملان دی حدیث موجود ہوئے میں سچا نہ ہوئے تو سچا, بخاری اندر امین بلچار دی حدیث ہوئے تو جناب میں سچا نہ ہوئے تو سچا, بخاری دی اندر جے جناب فاتحہ پڑھن دی حدیث موجود ہوئے میں سچا نہ ہوئے تو سچا, بخاری اندر 20 طرح بھی دی حدیث ہوئے تو سچا, 8 طرح بھی دی حدیث ہوئے میں سچا, خبرے بعد تحجت ہونا بخاری چھوئے میں سچا نہ ہوئے تو سچا, جب بخاری تقلید دے وجود دے دلیل موجود ہوئے تو سچا, جب بخاری دی اندر تقلید دے رد موجود ہوئے میں سچا, کتاب التوحید بخاری پڑھو جو تقید ہے توحید تیرے رب دی ذات دے بارے استوال العرش دے بارے رب دی صفات دے بارے جب بخاری چھو موجود ہوئے تو سچا, جب بخاری عقید ہے توحید میرا ہوئے تے میں سچا.
نعرہ تکبیر جے کے عقیدہ نظریہ بخاری اندر حدیث دی معتبر ترین کتاب میرا موجود ہے پھر تو منو تانا مارنا ہے کہ 100 سال پہلے تیاڑی مسجد کوئی نہیں سی اس کائنات وچ میں پوچھنا 100 سال پہلے علماء دیوبند دے جمن تو پہلے آمد ادا خان دے جمن تو پہلے ایک کتاب کسے محدث دی لاؤ جس دے اندر 13 عقیدہ ہوئے کتاب کسے سکھا محدث دی لاؤ جس دے اندر 13 عقیدہ ہوئے اور کسے ایک محدث دی کتاب لاؤ جڑا محدث ہوئے سکھا ہوئے اور انہوں دی کتاب عقیدے تے ہوئے اور انہوں دے عقیدہ اہل حدیث دا موجود نہ ہوئے لائیے ایک کتاب تو انہوں نہیں ملے گی اے میرے عقیدے دی میرے مسلک دی حقانیت دی وعدے دلیل موجود ہے اور میرا ایک عمل لائیے جڑا کسی حدیث دے خلاف ہوئے تیرا تے میں ایک عمل پڑھیا ہے تیری نماز تیرا روزہ تیری حج زکات امامت وچ ابتداء وچ امام ہوئے مقتدی ہوئے لائیے کوئی عمل تیرا سنت مطابق ہوئے تو تے نماز پڑھنا ہے عجیب پڑھنا ہے آخری بات سن لو نماز پڑھنا تے عجیب کتے یاد ہے شیخ القرآن مولانا محمد حسین شہوپوری اللہ تیری قبر تے رحمت فرمائے آمین اللہ جتھے بزرگ لیٹے ان دی قبر تے رحمت فرما دے آمین شیخ القرآن فرمایا کر دے سن جے تو نماز فاتح نہیں پڑھنی دس تو مسجد تے لین کی آنا دس تے صحیح تیری نماز دا فائدہ اور بندہ جو نماز پڑھن آیا ہے تو سلام بھیجے اس نو رافضی نے فاضل علوی نے اپنی گفتگو میں پتہ کا وقت نے کی کیا ہے کہنے لگا تمہاری ماں بھی ماتم کرتی تھی اگر ہم کرتے ہیں اگر ہم جہنم میں گئے تو تمہاری مائی آگے آگے ہوگی نعوذ باللہ یہ بدبخت کا انداز شریفہ کائنات رضی اللہ عنہ کے بارے میں اور اسی لیے غلام حسین نجفی نے لکھا اپنی کتاب تحفے حنفیہ میں اس کے اندر بات لکھ کر کے کہ وہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی اپنی عمر 53 سال تھی کیا رکھا تھا مکہ کی زلیخا بی بی عائشہ میں کیا رکھا تھا کہ 50 سال کی عمر میں نبی علیہ السلام نے اس ننی اما جی سے شادی رچائی اس وقت میں صدیقہ کائنات کو مکہ کی زلیخا لکھا اس وقت میں صدیقہ کائنات کے ساتھ نکاح کو شادی رچانا لکھا او اہل سنت اہل حدیث کے غیوروں یوتھ فورس کے جوانوں تمہاری جوانیاں تمہاری غیرت کہاں ہے تم ان لوگوں کے بارے میں نرم رویہ رکھتی ہو ان کو اپنے رہبر اور لیڈر اور قومی اسمبلی کے ممبر بناتے ہو ان سے محبت رکھتے ہو جو صدیقہ کے نام کے بارے میں یہ انداز اپنائے مجھے قسم ہے رب اکبر کی میری ماں کو کوئی گالی دے میں برداشت کر سکتا ہوں صدیقہ کے نام کی توہین برداشت ہم نہیں کر سکتے اگر ہم تمہارے یہ الفاظ آج بھی کتابوں میں موجود ہے اگر ہمارے رب کرنے سے اس ملک میں آگ لگتی ہے آگ لگ جائے حالات خراب ہوتے ہیں خراب ہو جائے ہمیں حالات نہیں چاہیے ہمیں صدیقہ کے نام کی عزت چاہیے اگر تم صدیقہ کی عزت نہیں کرو گے ہم تمہارے بارے میں نرم رویہ نہیں رکھ سکتے کائنات کی تجرب کو سب کیا جا سکتا ہے صدیقہ تیری عزت اکبر کے خلاف ہمیں ایک لفظ برداشت کرنے کے لیے تیار نہیں ہے اللہ تو لکھ لے جانتا ہے ہمارے دل کی کیفیت کو ہمارے یہ الفاظ اگر تو رد اس بات پر قادر ہے امی عائشہ
صدیقہ تک یہ الفاظ تو پہنچانا چاہے اہل حدیث کے سجدہ کی الفاظ یہ پہنچا دے ابا جی جب تک زندہ رہیں گے تیرے دشمن انشاءاللہ رب کرتے رہیں گے اور ابا تیری عزت فرے بلند کرتے رہیں گے۔ عیسیٰ نو اللہ دا بیٹا کہا کیوں کہ عیسیٰ دا باپ کوئی نہیں، یہودیاں نو مغالطہ لگیا اس وجہ تو کہ عزیر علیہ السلام 100 سال واسطے جناب پہلے سفر تے گئے پھر موت آئی 100 سال بعد پنڈ بستی واپس آئے انہوں نے مغالطہ لگیا اس وجہ تو، عیسائیوں نے مغالطہ لگیا اس وجہ تو کہ مریم علیہ السلام دا نکاح ہویا نہیں اور باپ انہوں دا ہے نہیں، عیسیٰ علیہ السلام اللہ دے حکم نال پیدا ہو گئے، اے تے ہے عیسائیوں نے مغالطہ لگیا۔ میں عرض کرنا مولویو تہانوں مغالطہ کیوں لگیا، تہاڈے پیغمبر دا باپ بھی ہے، تہاڈے پیغمبر دی ماں بھی ہے، تہاڈے پیغمبر دا دادا بھی ہے، تہاڈے پیغمبر دا چچا بھی ہے، تہاڈے پیغمبر دیاں بیویاں بھی نے، تہاڈے پیغمبر دیاں بیٹیاں بھی نے، تہاڈے پیغمبر دے بیٹے بھی نے، تہاڈے پیغمبر دا خاندان بھی ہے، سلسلہ نسب بھی ہے، آپ دی میلاد بھی ہے، آپ دی ولادت بھی ہے، آپ دی دائی بھی ہے، آپ دی رضائی ماں بھی ہے، سیدہ آمنہ بھی ہے، سیدہ عبداللہ بھی ہے، آپ دا دادا عبد المطلب بھی ہے، چچا ابو طالب بھی ہے، داماد علی و عثمان ابو العاص بھی ہے، آپ کی اولاد بھی ہے، بتلائیے تہنوں مغالطہ کیوں لگیا۔ عیسائیت تے مغالطہ لگیا لیکن تہنوں مغالطہ کیوں لگیا، یہ مطلب ہے عیسائیت نو مغالطہ جڑا لگے وہ تے کسی غلط فہمی کا شکار ہو گئے، تسی غلط فہمی کا شکار کیوں ہوئے جبکہ تہاڈے پر اپنے قرآن وچ وضاحت بھی فرمائی، فرما قل انما انا بشر مثلکم، فرما میرے پیارے حبیب جناب محمد صلی اللہ علیہ وسلم اعلان فرما دیجئے، قل انما انا بشر مثلکم، میں بشر مثل تواڈی، پیغمبر رحمت صلی اللہ علیہ وسلم نے وضاحت فرمائی قرآن دے الفاظ دے اندر، پیغمبر رشتہ دار خاندان قبیلہ بھی ہے پھر انکار کیوں کرنا ہے بشریت دا، پیغمبر دی اولاد بھی ہے پھر آپ بشر کیوں نہیں، آپ دے والدین بھی نے پھر آپ بشر کیوں نہیں، آپ حضرت آدم علیہ السلام دی اولاد وچوں بھی نے پھر آپ بشر کیوں نہیں، اگر آدم بشر ہے میرا مصطفیٰ بشر کیوں نہیں، جے ابراہیم مصطفیٰ دا باپ بشر ہے میرے مصطفیٰ بشر کیوں نہیں، جے عبداللہ بشر ہے مصطفیٰ بشر کیوں نہیں، عبد المطلب بشر ہے تو مصطفیٰ بشر کیوں نہیں، جے سیدہ آمنہ بشر ہے مصطفیٰ بشر کیوں نہیں، جے آپ کی بیویاں بشر نے مصطفیٰ بشر کیوں نہیں، جے آپ کے دماغ بشر نے مصطفیٰ بشر کیوں نہیں، جے آپ کے سسرال بشر نے میرے مصطفیٰ بشر کیوں نہیں، جے آپ نے کھانا تناول فرمایا ہے پھر میرے مصطفیٰ بشر کیوں نہیں، جے میرے مصطفیٰ نے نکاح فرمایا ہے پھر مصطفیٰ بشر کیوں نہیں، آپ کو حاجت ہوئی ہے پھر میرے مصطفیٰ بشر کیوں نہیں، اگر آپ تحت دیا والی زخمی ہوئے نے پھر بشریت انکار کیوں کرنے، یہ آپ سے گندی اوجری سٹی گئی ہے پھر آپ کی بشریت انکار کیوں کرنے، یہ آپ نے سحری تناول فرمائی ہے پھر بشریت انکار کیوں کرنے، یہ آپ نے افطاری فرمائی ہے پھر بشریت انکار کیوں کرنے، یہ آپ نے دودھ تناول فرمایا ہے پھر بشریت انکار کیوں کرنے، یہ آپ کو زخم آیا ہے پھر بشریت انکار کیوں کرنے، یہ آپ سے جادو دے اثرات ظاہر ہوئے نے پھر بشریت انکار کیوں کرنے، یہ آپ سے زخم آیا ہے بشریت انکار کیوں کرنے، یہ دندان شہید ہوئے نے بشریت انکار کیوں کرنے، یہ آپ کی اولاد ہے بشریت انکار کیوں کرنے، یہ آپ کا روزہ ہے پھر بشریت انکار کیوں کرنے، یہ آپ جیسی سبت پگڑی بند ہے، میں پوچھنا سبت پگڑی کی بھی سنت ہے، کہنے لگا پیغمبر دی، میں کہنا جب پیغمبر نے پگڑی باندھی ہے پگڑی تو سنت ہے لیکن پگڑی بندھنے والا تو بشر ہے نا، پھر بشریت انکار کیوں کرنے، جدی قبر بن جائے جدا روزہ بن جائے وہ بشر نہیں ہے تو بتلائی اور کون ہے بشر، کس رو کیا جانے جائیے قرآن دی اندر کسی نے بشر ثابت کرنے واسطے چار الفاظ آتے ہیں، یا لفظ انسان آتے یا لفظ بشر آتے یا لفظ عبد آتے یا لفظ رجل آتے، جاؤ قرآن و حدیث پڑھ کے دیکھو اللہ ذل جلال دی قسم ہے چارے لفظ اللہ نے قرآن اور پیغمبر نے اپنی حدیث کے اندر یہ چاروں لفظ پیغمبر واسطے بیان فرمائے، لفظ انسان بھی پیغمبر واسطے آیا، لفظ عبد بھی لفظ پیغمبر واسطے آیا، لفظ رجل بھی آیا، لفظ بشر بھی آیا، یہ چاروں لفظ میرے مصطفیٰ واسطے ہیں، سنیے تو عقیدت کے اندر آ کے تو یہ کیا پیغمبر اللہ دے نور چ پیدا ہوئے اور سانو تانا دینے کہ اہل حدیث پیغمبر نور نہیں مندے، سن میری جماعت کا عقیدہ پیغمبر دا چہرہ امت واسطے نور ہے، آپ کی نماز نور ہے، آپ کی سنت نور ہے، آپ کا قرآن نور ہے، آپ کی حدیث نور ہے، آپ کا خدا نور ہے، آپ
आपका बैठना नूर है, आपका चलना नूर है, आपका फिरना नूर है, आपका खाना नूर है, आपका सोना नूर है, आपकी बिदारी नूर है, आपका सबर नूर है, आपका हजर नूर है, आपकी नमाज नूर है, आपका रुकू नूर है, आपका सजदा नूर है, आपका क़याम नूर है, आपका तहज्जुद नूर है, आपकी तरावी नूर है, आपका एक एक अदा उम्मत वास्ते नूर है। तेरा मेरा इख्तलाफ नूर तो नहीं है, तू नूर नहीं मनता, तू नूर मिन नूर इल्ला मन दे कि तेरा पैगंबर अल्लाह के नूर जो पैदा हुए। रब्बे काबा भी कसम है, मैं पैगंबर नू अल्लाह के नूर जो मनना, मैंने कुरान की बेसिवा जाता इनकार ना से मान दे, बतला तो सही ना। अगर मैं कह दिया पैगंबर अल्लाह जो पैदा हुए, सुभान अल्लाह दी असरा भी आप दे ही दाना मैं सी करा, जब पैगंबर अल्लाह जो पैदा हुए कुल इन्ना बाहना बशरो मिसले कुंदा, मैं तर्जमा की करा, जब पैगंबर अल्लाह जो पैदा हुए अच्छा तो अल्लाह इलाहा इल्लल्लाह वाशा तो अन्ना मुहम्मद अब तो रसूलों का तर्जमा में बयान के वे करा, तू मोहब्बत के अंदर आके अल्लाह की औलाद साबित की थी, तू मोहब्बत के अंदर आके अकीदत के अंदर आके पैगंबर अल्लाह के बिचों पैदा की थे। ऐली हदीस ऐसी मोहब्बत लानत भेजते जड़ी मोहब्बत अकीदा बर्बाद करे, जड़ी मोहब्बत ईमान बर्बाद करे। तेरा की दे पैगंबर अल्लाह के बिचों पैदा हुए ये तेरी अकीदत होएगी, मेरा प्यार भी है मुस्तफान मोहब्बत भी है मुस्तफान, लेकिन मेरा ईमान लम यलित व लम यूलद, ना अल्लाह आप किसे जो पैदा हुए, ना मेरे रब दे बिचों कोई पैदा हुए। मेरा रब बेमिसल है, बेमिसाल है, मेरा रब की औलाद कहने। रब्बे काबा की कसम है, जिवें यहूदियां ईसाइयां ने अपने अपने नबी नूं अल्लाह का बेटा करा दिते, इवें तू पैगंबर नूं अल्लाह के नूर विचों साबित कीते। बतला तो सही ईसाइयत और यहूदियत और तेरे अकीदे च फर्क क्या है? इसी दे वर्द हवाले ते जरा गौर करना की लिखिया है कि एक मर्द औरत दे निकाह होया है, निकाह होण तो बाद एक जना मशरिक अंदर चला गया है, दूजी आ जनाब औरत मगरिब दे अंदर चली गई है, औरत मगरिब दे अंदर है, मर्द जेड़ा मशरिक दे अंदर है। अगर दो मिलना चाहन आपस में मुलाकात करना चाहन एक साल का वक्त दरकार है, जो वो उधरों तुरे वो उधरों तुरे साल बाद मुलाकात हो सकती है, वो मशरक ते वो मगरब ते अंदर है। लेकिन होया कि छह महीने गुजरे ते बच्चा पैदा हो गया, छह महीने गुजरे ते बच्चा पैदा हो गया, ये बच्चा हलाली होएगा या है मशकूक नस्ल होएगा? की लिखिए ये बच्चा हलाली होएगा? मैं अर्ज करना ये मुलाकात वास्ते वक्त साल का चाहिए, छह महीने बाद बच्चा पैदा हुए ये बच्चा मशकूक को नस्ल है, कहने लगे नहीं हलाली है। मैं अना कुरान दी आयत पेश कीजिए, हदीस मुस्तफा पेश कीजिए, ये बात कुरान और सुन्नत के खिलाफ है, ये कुरान सुन्नत ना टकरा गई है। ये छड़न ते आओ ते कुरान दे मुकाबले हदीस आए ते आंदे हो नाउज बिल्ला, हालांकि मेरा दाव है कोई हदीस सही आ रब दे कुरान दे खिलाफ नहीं। जहरी तेरे अख का टकराओ, तेरे अकल का टकराओ, तेरे इलम का टकराओ है, लेकिन कुरान हदीस आपस में टकरा नहीं सकते, तलाक नहीं, इख्तलाफ नहीं, हर हदीस से सही कुरान के मुताबिक है। जाओ मैं आज भी दावा करना एक हदीस से सही लाइए जिसकी सनद सही हो और कुरान ना तेरे तजर्ब के मुताबिक टकरा रही हो, असी इंशाल्लाह तस्दीक दे के तेरे सामने पेश कर देंगे, टकराओ तेरा जहरी दूर करके रख देंगे। लेकिन याद रखिए जे तेरा मैं नजरिया तेरे अंदर पैगाम देना चाहना कि नाले आने जेड़ी हदीस कुरान ना टकरा रहे उस हदीस रू छोड़ दो, जे छड़ते आए ते कुरान के मुकाबले हदीस छोड़ते खलोते, ते जे मनते आए ते कुरान हदीस के खिलाफ कब मन रहे हैं, जे मनते आए ते कब तस्लीम कर रहे हैं। मर्द मशरक औरत मगरब मुलाकात लई साल का वक्त चाहिए, छह महीने बाद बच्चा पैदा हो गया, तेरी पैदाश दुरुस्त होएगी। मैं आना कुरान और हदीस के खिलाफ है या इन मुताबिक साबित कीजिए, जे नहीं ते मानिए बुजुर्गों ला ना कीजिए, बुजुर्ग बुरा ना कीजिए, कह लिखण वाले जरा बुरा ना कहिए, कहो ना कि बुजुर्ग ने लेकिन नेक सन बुजुर्ग सन लेकिन गलती हो गई है, ये गलती हो गई है ते फैन तनाजा तुम फी शैइन फरुद्दू इलल्लाह वर रसूल। कल कोई मन कह सकता है फैजान सुन्नत भी टकराते रहे हो, मिश्ती देवर ने भी जनाब रद्द करते रहे हो, तो शिया की किसी किताब का वाल नहीं लिया, मैं उन्होंने रद्द करने की लोड़ कड़ी उन्हें मरदूद ने।
میں کو اندر رد کرن دی لوڑ کیڑی ہو تے تو وی مننا نہ انہاں دا ایمان نہ عقیدہ نہ قران تے نہ حدیث تے نہ خلافت تے نہ ابوبکر تے نہ عمر تے نہ عثمان تے نہ میاشا تے نہ جناب پیغمبر دی ازواج تے نہ بنات تے نہ سسرال تے نہ داماد تے انہاں دے پلے تے ہے ہی کچھ نہیں نا میں رد انہاں دا قران اپنے غور نال سوچ کے تسی اپنے جا کے پرکھو پڑتال کرو گھر اندر جا کے پھر آؤ ایک پیغام لے کے جاؤ اور آؤ اور ایک پیغام لے کے آؤ اور فکر لے کے جاؤ سنو قران کی آمد ہے یا ایھا الذین آمنوا اطیعوا اللہ واطیعوا الرسول واولی الامر منکم فان تنازعتم فی شیء فردوه الی اللہ والرسول ان کنتم تؤمنون احترام کرتے ہوئے ہم ایک پیغام دینا چاہتے ہیں بجائے اس کے کسی کی مخالفت کرے اپنا مال جماعت کے سامنے رکھے اپنی محنت اور خدمات آئندہ کے اہداف جو ہے وہ اپنے سامنے رکھے ہمارا کوئی قدم میں انشاءاللہ آپ کے سامنے یہ عہد کرتا ہوں کہ ہمارا کوئی قدم مسلک اہل حدیث کے خلاف یا کسی اہل حدیث بزرگ کے خلاف نہیں اٹھے گا باطل فرق اس ملک میں موجود ہے ہمیں ان سے فرصت نہیں ہے کہ ہم کسی اپنے کے خلاف کیوں بات کریں آئیے آگے بڑھئیے میں جو پیغام دینا چاہتا ہوں اس بات میں کوئی شک نہیں کہ مسلک اہل حدیث ایک حقانیت کا نام ہے اور یہ میرا مسلک ہے جو دلائل کی بنیاد پر قائم ہے اور میرے مسلک کے اندر کوئی عقیدہ اور نظریہ ایسا نہیں ہے جس میں ہمارے پاس دلیل موجود نہ ہو رب کی رحمت ہے میں اپنے عقائد و نظریات سے دلائل رکھتا ہوں اور ہمارے مسلک ایک تاریخ رکھتا ہے اہل حدیث و تم خوش نصیب ہو کہ اس کائنات میں لوگ امام بخاری رحمت اللہ علیہ کی تعریف تو کرتے ہیں لیکن امام بخاری کے مسلک سے متفق نہیں ہے امام مسلم کا احترام تو کرتے ہیں لیکن امام مسلم کے مسلک سے جناب الگ ہے کوئی امام ابو داؤد امام نسائی ترمذی ابن ماجہ کا احترام تو کرتے ہیں لیکن ان کے مسلک پر نہیں ہے امام شافعی رحمہ اللہ کا احترام تو ہمارے ملک میں موجود ہے لیکن ان کے منج پر اہل حدیث کے علاوہ اس رب کی زمین پر اور کوئی گروہ نہیں ہے امام احمد بن حنبل رحمہ اللہ کا جناب احترام تو ہمارے فرقے کرتے ہیں لیکن ان کے مسلک اور منج پر اہل حدیث کے سوا کوئی نہیں ہے امام احمد بن حنبل کا احترام کرنے والے تو بہت سارے لوگ ملیں گے لیکن ان کی شخصیت کا احترام تو موجود ہے اس منہج اور مسلک پر اور جناب اہل حدیث کے علاوہ اور کوئی گروہ نہیں ہے امام سفیان ثوری امام جناب امام حمیدی اور امام اوسائی دیگر محدثین کرام امام بخاری و مسلم امام داؤد نسائی ترمذی ابن ماجہ پیر عبد القادر جیلانی دیگر بزرگان آل حدیث جتنے بھی آج تک اسلاف گزرے ہیں ان کے عقیدے اور مسلک پر اس اللہ کی زمین پر اگر کوئی جماعت موجود ہے تو وہ آل حدیث ہے اٹھائیے ہمارا عقیدہ پڑھنا ہے صحیح البخاری کھولیے اسی لیے تو لوگوں کو اپنے عقیدے پر الگ کتاب لکھنا پڑی کسی نے المحنت لکھی اپنے عقیدے کو بیان کرنے کے لیے لیکن اہل حدیث کی عقیدے کی کتاب اگر پڑھنی ہے تو صحیح البخاری پڑھیے جناب صحیح مسلم پڑھیے وہی سیاسی تھا جس پر پوری امت کے اتفاق و اجماع ہے وہی آل الحدیث کی کتابیں ہیں میں حیران ہوتا ہوں تم کہتے ہو اہل حدیث نے اس امت کو کیا دیا ہے میں پوچھتا ہوں صحیح البخاری دینے والا اگر کسی اور مسلک سے وابستہ ہے تو کوئی دلیل لائیے تمہارے پاس دلیل موجود نہیں ہے اس امت کو اہل حدیث نے صحیح البخاری دی ہے اس امت کو اہل حدیث نے صحیح مسلم دی ہے اس امت کو اہل حدیث نے سنن ابن ماجہ دی ہے اس امت کو اہل الحدیث نے ارجال کا علم دیا ہے ضعیف اور صحیح کی پہچان اور معرفت دی ہے ضعیف روایت سے جناب ترک اس امت کو سکھلایا ہے صحیح حدیث کے مطابق اپنا عقیدہ اور شوق بنانا یہ اہل حدیث کی خدمات ہے جو آپ کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں علم تفسیر کا ذوق دیا ہے تو اہل حدیث نے علم حدیث کا ذوق دیا ہے اہل حدیث نے رجال کا علم دیا ہے اہل حدیث نے سند کی پڑتال کا علم دیا ہے اہل حدیث نے سند کو دین کا حصہ سمجھا ہے تو آل حدیث نے صحیح حدیث کی پہچان دی ہے اس امت کو
اہل حدیث نے قرآن سے تمسک دیا ہے اس امت کو، اہل حدیث نے حدیث سے تمسک دیا ہے اس امت کو، اہل حدیث نے اسلاف کے فام کے مطابق قرآن و حدیث کو سمجھنے کا عقیدہ دیا ہے، تو اہل حدیث نے حقیقی اجماع امت کا عقیدہ دیا ہے، اہل حدیث نے اجتہاد شرعی کا پیغام دیا ہے، تو اہل حدیث نے دیا ہے۔ آئیے، میرے مسلک کا کوئی عقیدہ نظریہ ایسا نہیں ہے جس پر دلائل موجود نہ ہو، ہمارا عقیدہ ہے رب عرش پر بلند ہے، اس پر ہمارے پاس دلیل قرآن میں موجود ہے، الرحمن علی العرش استوا، جو ہمارا عقیدہ ہے اس پر ہمارے پاس دلائل موجود ہے۔ اگر ہمارا یہ عقیدہ ہے کہ نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم عالم الغیب نہیں ہے، قرآنی نص ہے لا عالم الغیب، اگر ہمارا عقیدہ بشریت مصطفیٰ کا ہے تو ہمارے پاس دلیل ہے قل انما انا بشر مثلکم، اگر ہمارا عقیدہ ہے کہ مختار کل صرف اللہ ہے تو ہمارے پاس دلیل موجود ہے قل لا اقول لکم اندی خزائن اللہ، اگر ہمارے پاس عقیدہ ہے اللہ کے علاوہ کوئی مدد کرنے والا نہیں ہے تو ہمارے پاس دلیل ہے ومن نصر الا من عند اللہ، اگر ہمارا عقیدہ ہے کہ ہر چیز پر قادر صرف اللہ ہے تو ہمارے پاس دلیل موجود ہے تبارک الذی بیدہ الملک وہو علی کل شیء قدیر، اگر ہمارا عقیدہ ہے قبر والے مردے نہیں سنتے ہمارے پاس دلیل موجود ہے فما انت بمسمع من فی القبور، اگر ہمارا عقیدہ ہے کہ پیغمبر اللہ کے نور سے جناب پیدا نہیں ہوئے تو ہمارے پاس دلیل ہے لم یلد ولم یولد، اگر ہمارا عقیدہ ہے کہ متاثر پیغمبر ہے ہمارے پاس دلیل ہے یا ایھا الذین آمنوا اطیعوا اللہ واطیعوا الرسول ولا تبطلوا اعمالکم، اگر ہمارے پاس عقیدہ ہے تقلید کے رد کا تو ہمارے پاس دلیل موجود ہے، اگر بزرگوں کے وہ اقوال وہ اگر چھوڑتے ہیں ہم حدیث کے مقابلے میں ہمارے پاس دلیل موجود ہے فَإِن تَنَازَعْتُمْ فِي شَيْءٍ فَرُدُّوهُ إِلَى اللَّهِ وَالرَّسُولِ، آگے پڑھیے، اگر ہمارا عقیدہ ہے نماز محمدی پڑھنے کا تو دلیل ہے صلوا كما رأيتم أن يصلي، اگر ہماری عقیدہ ہے کہ جناب آپ نے ہاتھ سینے پر باندھنے ہیں، اگر ہمارا یہ طریقہ ہے تو ہمارے پاس حدیث صحیح ابن خزیمہ میں موجود ہے کہ پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نماز میں ہاتھ سینے پر باندھتے تھے، اگر ہمارا عقیدہ ہے کہ نماز شروع کرتے ہوئے رکوع چاہتے سر اٹھاتے رفیع دین کرنا چاہیے تو ہم بغیر دلیل کے تو نہیں بیٹھے، ہمارے پاس 400 سے زائد پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے کہ پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نماز شروع کرتے رکوع چاہتے سر اٹھاتے رفیع دین فرما کرتے تھے، اگر ہمارا عقیدہ ہے کہ جناب فاتح خلف الامام پڑھنا ضروری ہے فرض ہے، ہمارے پاس حدیث ہے لا صلاۃ لمن لم یقرأ بفاتحۃ الکتاب خلف الامام، کہ مجرب کتاب القراۃ للبیہقی کہ پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا امام کے پیچھے جو فاتحہ نہیں پڑھتا اس کی نماز نہیں ہوتی، اگر ہم تبرک کرتے ہیں ہمارے پاس دلیل موجود ہے، جس سے استراحت بیٹھتے ہیں ہمارے پاس حدیث موجود ہے، تکبیر تحریمہ جناب تکبیر قاری تکبیر کہتے ہیں ہمارے پاس حدیث موجود ہے، دوری اذان کہتے ہیں ہمارے پاس حدیث موجود ہے، آٹھ تراوی پڑھتے ہیں ہمارے پاس حدیث صحیح البخاری میں موجود ہے، میرا دعویٰ ہے اللہ عزوجلال کی قسم ہے اپنے امیر محترم اور قائدین احسان علماء کرام کی موجودگی میں کہتا ہوں رب اکبر کی قسم ہے اہل حدیث کے ہر عقیدے ہر عمل پر یا رب کے قرآن سے دلیل موجود ہے یا میرے پیغمبر کی حدیث کی ہے، روایت صحیح البخاری امر میرے توڑے محبوب سیدنا عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ حجرِ اسود سامنے کھڑے نے فرمادنے ہے حجرِ اسود تو ایک پتھر ہے نہ تو نفع دا مالک ہے نہ نقصان دا مالک ہے، اے میرا عقیدہ ہے تو نفع دا مالک بھی نہیں نقصان دا مالک بھی نہیں، جی حجرِ اسود نفع نقصان دا مالک نہیں، پھر ایران دا پتھر بھی نفع نقصان دا مالک نہیں، پھر فیروزہ بھی کوئی عقیق بھی کوئی پتھر بھی نفع نقصان دا مالک نہیں، کوئی لوہے دا کڑا بھی نفع نقصان دا مالک نہیں، میرے عمر نے عقیدہ بیان کیتا ہے فرمایا پتھر تو نفع نقصان دا مالک نہیں لیکن میری عقیدت کی ہے میری محبت کی ہے، میں تیرے بوسا دینا ہے کیوں بوسا دینا ہے، میں اپنے محبوب نو ویکھیا کہ تیرے بوسا دے رہا سن، اے میری عقیدت ہے لیکن میرا عقیدہ ہے ہاں تو نفع دا مالک نہیں نقصان دا مالک نہیں، لوگ آؤ سارے لوگ جڑا شرک کیتا ہے عقیدت دے اندر کوئی ولیاں دی عقیدت دے اندر جڑا شرک کر دے کوئی پیغمبراں دی عقیدت دے اندر اللہ دا حصہ اور شریک بنا دے کوئی امامہ دی عقیدت دے اندر آ کے نبوت دی کرسی تے بٹھا دے حدیث صحیح بیان کر دو، کہے گا نہیں نہیں میرے امام دا قول نہیں میرے امام دا فتویٰ نہیں حدیث پیش
پیش کر دو پورا ہدایہ پڑھ جو فکان فی دی موت تبر ترین کتاب ہدایہ پڑھ جو او دے مقابلے دی حدیث رکھ دے جو تو سامنے بالکل عینہ ہو جائے گا کہ کس کس مقام تے حدیث تے ظلم کیتا گئے کس کس مقام تے حدیث نو عقیدہ تے چھوڑیا گئے کس کس مقام تے حدیث تے مصطفیٰ نو رد کیتا گئے جناب وضو تو لے کے جناب سلام تک عقیدے تو لے کے ایمان تک کتاب الحدود پڑھ کے دیکھو کتاب النکاح پڑھ کے دیکھو کتاب الوضو پڑھ کے دیکھو کتاب التیمم پڑھ کے دیکھو کتاب الطہارت پڑھ کے دیکھو کتاب الصلاۃ پڑھ کے دیکھو پورا ہدایہ پڑھ دے جو وضو تو شروع کرو ہدایہ کہے گا کہ وضو اندر نیت کرنا مستحب و مستحب ہے حدیث کہے گی نہیں نہیں انما الاعمال بالنیات اعمال در و مدار نیت ہے نیت مستحب نہیں ہے نیت بنیاد ہے فرض ہے ہدایہ کہے گا جناب وضو دے اندر اگر پانی دستیاب نہ ہوئے تے جناب پانی نہ ملے تے پھر جب کھجور دا رس لے کر کے اپنے جناب وضو کر لو حدیث قرآن کہے گا فَإِن لَمْ تَجِدُوا مَاءً فَتَيَمَّمُوا صَعِيدًا طَيِّبًا وضو تھا آگے پڑھیے پھر جناب ہدایہ کہے گا جناب جناب ٹوپی دے اوپر اور پگڑی تے مسا جائز نہیں ہے حدیث کہے گی پیغمبر نے پگڑی تے مسا فرمایا ہے ہدایہ کہے گا جراب تے مسا نہیں ہے حدیث کہے گی جراب تے مسا پیغمبر نے فرمایا ہے اجراب وضو دے مسا پڑھ کے دیکھو ہدایہ کہے گا گردن دے مسا ہے حدیث دے اندر گردن دے مسا دا تذکرہ نہیں آئے گا جناب ہدایہ کہے گا بسم اللہ ضروری نہیں ہے حدیث کہے گی نہیں رہی وضو سے پہلے بسم اللہ پڑھنا ضروری ہے اسی طرح ہدایہ کہے گا وضو دے اندر جناب ترتیب ضروری نہیں ہے حدیث کا اندازہ عمل ہوئے گا کہ وضو دے اندر ترتیب ضروری ہے ہدایہ کہے گا نماز اعتدال ضروری نہیں ہے حدیث کہے گی نماز اعتدال فرض ہے سکول نماز پڑھنا فرض ہے حدیث کہے گی سات ہڈیاں تے سجدہ کرو ہدایہ کہے گا نہیں نہیں پیراں تے تے مسجد تے سجدہ کرو جڑا تہاڈے کوئی بندہ ہے جڑا پیراں تے مسجد تے سجدہ کر کے ویکھا ہے کیسا ڈرامہ ہے دونوں پیر کھڑے ہو لگے مسا لگے ہوئے تے بندہ سجدہ کرن دیا ہوئے کہنے گا سجدہ ہے حدیث آلیا نہیں سات ہڈیاں تے سجدہ ہے سارا عقیدہ تے محبت دے اندر اپنے امام اپنے مطلب دے دفاع واسطے پھر ہدایہ لکھے آداب عالم گیری لکھے فتاوا قاضی خان لکھے چھوڑنا پے گا ساری عقیدت محمد دی سنت تے قربان کرنا پے گی ساری عقیدت نو پیغمبر دی حدیث تے قربان کرنا پے گا اپنی رائے نو پیغمبر دی حدیث تے قربان کرنا پے گا اپنی پہچان نو قرآن سنت دے تابع کرنا پے گا پھر جا کے عقیدت سمجھ آئے گی ایسی عقیدت نہیں جائز جنہا عقیدہ برباد ہوئے جنہا قرآن سے حرف آئے حدیث سے حرف آئے ایسی عقیدت رکھو جنہی قرآن سنت تابع ہوئے ایسی محبت کرو جنہی قرآن سنت تابع ہوئے اقول قولی حالہ وصف اللہ علی و رحمت صلی اللہ علیہ وسلم میرا محبوب اشتہار پر ہے ہر مولوی نہ مولانا آپ صدت علی نو مولا کیوں نہیں کہن دے من کن تو مولا ہو فعلی جو مولا سنیے علی حدیث دا عقیدہ جو سیدنا علی رضی اللہ عنہ دے بارے توہین دا دل شہبہ بھی کر دے او مومن مسلمان نہیں ہو سکدا مومن وہی ہے جو علی نال پیار کرے علی نال محبت کرے کیونکہ محبوب نے فرمایا منافق دے دل دی اندر علی دی محبت نہیں آ سکدی مومن دے دل وچ علی دی محبت آندی ہے لہذا ہر مومن تلاسے میں علی نال پیار کرے ایک احساسات عقیدہ سنیے یہ علی نال پیار یہ ہے کہ علی نو مشکل کشا مانو اگر علی نال پیار ہے کہ حاجت روا مانو اگر علی نال پیار ہے کہ مختار کل مانو اگر علی نال پیار ہے کہ عالم الغیب مانو اگر علی نال پیار ہے کہ متصرف الامور مانو اگر علی نال پیار ہے کہ خدائی صفات دے علی مالک نے اگر علی نال پیار ہے کہ اللہ اور علی وارث ہے اگر علی نال پیار ہے کہ اللہ اور پنج تن پاک وارث نے اگر اے علی نال پیار ہے کہ امام معصوم مانو اگر اے علی نال پیار ہے کہ حاجت روا مشکل کشا مانو اگر اے علی نال پیار ہے کہ انہاں دی ندا اور سورو پکار کرو ایسے اہل حدیث ایسا عقیدہ نہیں اپناندا اگر اے علی دی محبت ہے میں انکار کرنا اگر اے عقیدت علی ہے میں انکار کرنا جی علی نو مولا بنواؤ منن واسطے تیار مصطفیٰ دا محبوب بنواؤ منن واسطے تیار خلیفہ چہاروں بنواؤ منن واسطے تیار پیغمبر دا بھائی بنواؤ منن واسطے تیار داماد رسول بنواؤ
منن واسطے تیار، فاطمہ دا شوہر منواؤ منن واسطے تیار، حسنین دا باپ منواؤ منن واسطے تیار، جنت دا سردار منواؤ حضرت حسنین دا باپ منواؤ، جنت دا جناب وارث منواؤ منن واسطے تیار ہاں۔ علی رب دا بھی محبوب ہے، نبی دا بھی محبوب ہے، ہر صحابی دا محبوب ہے، ہر مومن دا محبوب ہے۔ جو شان مقام سیدنا علی دی ثابت ہے انہوں اہل حدیث من دے، اور جڑی شان ثابت نہیں مشکل پشائی حاجت روائی ان حضرت علی نو دینا، حدیث نو شرک سمجھنے شرک دا رد کرتے رہاں گے، اور محمدی سنت اور آپ دے صحابہ اہل بیت نا پیار دے اظہار بھی کرتے رہاں۔ ماں کرے غلطی ہو گئی ہوئے گی، 500 حدیث نے اہل حدیث دے بچے بچے نو یاد نے، امام و حنیفہ دے علم وچ نہیں ہے تو جناب ہو سکدے ایک مسئلہ علم دی اندر نہ ہوئے؟ جاؤ سارا دین ایک صحابی تو ثابت نہیں ہے، ایک امام تو ثابت کس طرح ہو سکتا ہے؟ جاؤ سارا دین صدیق تو ثابت نہیں ہے، کچھ دین صدیق کو لو گے، کچھ دین عمر فاروق کو لو گے، کچھ حدیثاں عثمان کو لو گے، کچھ حدیثاں سیدنا علی کو لو گے، کچھ حدیثاں سیدنا عبداللہ بن عمر کو روایت کرو گے، کچھ حدیثاں عبداللہ بن مسعود کو لو، کچھ امی ایسا کو لو، کچھ ام سلمہ کو لو، کچھ وال بن حجر کو لو، کچھ مالک بن حویس کو لو، کچھ عبداللہ بن مسعود کو لو، کچھ جناب پیغمبر دے سارے صحابہ نہ رابطہ ہوئے گا تا دین سمجھ آئے گا، جو میں سارے صحابہ تو بغیر دین ثابت نہیں ہو سکتا، جو میں سارے امام الانبیاء تو بغیر دین سمجھ نہیں آ سکتا، جو میں سارے صحابہ نال پیار ضروری ہے، سارے امام نال پیار ضروری ہے، جو میں ایک صحابی کو پورا دین ثابت نہیں ہے، جو میں ایک امام تو سارا دین ثابت کرنا یہ دین نہیں ہے، دین اس چیز دنا ہے۔ سارے صحابہ نال بھی رابطہ کیجئے، سارے ائمہ نال رابطہ کیجئے، ہر دیو بات مانیے یعنی قرآن و حدیث کے مطابق۔ صحابہ کرام رضوان اللہ علیہ مجمعین دی عظمت تیس قدر ایمان کے فیصل آباد دی اندر، امین پور بازار دی مرکزی مسجد آل حدیث دی اندر، میری جماعت سے سرخیل مولانا محمد صدیق فیصل آبادی رحمہ اللہ موجود سن، قریبی امام برگاہ اندر جناب ذاکر رحباد کئی، کوئی ہے صدیق آج جو صدیق کی اکبر تھی جسنو بڑا صدیق کہندے ہو اور عظمت کا دفاع کرے، کوئی ہے صدیق اس فیصل آباد وچ موجود؟ تے مولانا صدیق صاحب رحمہ اللہ مسجد چھت تے سو ہوئے، اسی طرح تیبند باندھے، قمیض اتارے، بنین پہنے ہوئے، جناب سیدھا امام برگاہ پہنچے اور کہنے لگے ذاکر زبان بند کر، صدیق دی عظمت دفاع کرنے واسطے صدیق تیرے سامنے حاضر ہے، آئیے صدیق اکبر رضی اللہ تعالی عظمت تے میرے نال مجادلہ کرو، مباحثہ کرو، گفتگو کرو۔ تو مولا صدیق صاحب رحمہ اللہ نو اللہ نے عظیم فتح عطا فرمائی، اگر خلوص دل نہ میں انکار نہیں کرتا علماء دیوبند دی خدمات دا، صحابہ کرام دی عظمت دے اندر، صحابہ کرام دی شان دے اندر، صحابہ کرام دی عظمت بیان کرنا میرا بھی ایمان ہے، ہر سنی مسلمان دا ایمان ہے۔ صحابہ کرام تو بغیر نہ میرا ایمان ثابت ہوندا ہے نہ تیرا ایمان ثابت ہوندا ہے، جی کس مقام تے پہنچ چکے آئیے غور کیجئے، اسی 10 محرم نو مغرب دی نماز تو بعد کیا آج میڈیا بند، جناب میڈیا دی اکھا بند ہو چکی، سرداری حکومت جناب بغیرت اس قدر ہو چکی، اور پنجاب دے گورنر، پنجاب دا وزیر اعلیٰ، مرکزی حکومت کیا اندھی ہو چکی ہے کہ پوری میڈیا اندر 10 محرم نو مغرب دی نماز تو بعد طالب جوہری نے شہادت جب شام غریبہ دی مجلس دے اندر پوری میڈیا دے آگے آواز کہی ہے کہ ابو بکر نجس ہے، عمر نجس ہے، عثمان نجس ہے، کیا حکومت دی اکھا بند ہو چکی آنے۔ یاد رکھو صحابہ کرام دی عظمت واسطے، صحابہ کرام دے غلام، صحابہ کرام دے پروانے زندہ نے اس وقت تک چین نال نہیں بیٹھن گے جب تک راضیت اور شیعت دی اس حکومت رو اپنے انجام تک نہیں پہنچان گے۔ سرداری حکومت جو ہے اے صرف جناب مت کہو کہ بجلی اس حکومت کے اندر بند ہے یا گیس بند ہے یا مہنگائی ہے، آگے بڑھیے، زرداری دی حکومت رابضیت دی ہے، شیعت دی حکومت ہے، اور جدے خلاف داجرہ جس سے خلاف نکلنا خروج کرنا، یہ دے خلاف اعلان بغاوت کرنا، یہ دے خلاف سردار میدان سے اندر آنا ہر مسلمان سے فرض ہے کہ میڈیا اندر ابو بکر نجس کیا جائے، آگ لگتی ہے لگ جائے، حالات خراب ہوتے ہو جائے، جو جائے ہو جائے، لیکن سارا ملک برباد ہوندہ ہو جائے، ملک عزیز نہیں ہے، اللہ کی قسم سن سب تو پہلے صدیق تیری حرمت عزیز ہے۔
मत कहो कि पहले पाकिस्तान नहीं, पहले इस्लाम, पहले मेरे मुस्तफा, पहले अबू बकर, पहले उमर, पहले उस्मान, पहले अली, पहले सहाबा, पहले अहले बैत ने, बाद इस पाकिस्तान है, पहले मेरा ईमान है, बाद इस पाकिस्तान। गलत कह दो कि नहीं पहले पाकिस्तान नहीं, पहले मेरा ईमान है ईमान। जिस मुल्क मेरा ईमान महफूज न रहे, ऐसे मुल्क रहन का फायदा किया, ऐसे मुल्क की बका का फायदा किया, ईमान महफूज है। पाकिस्तान इस वास्ते बनाया सी कि अबू बकर गाली दी जान, पाकिस्तान इस वास्ते बनाया सी कि अबू उमर उस्मान गालियां दी जान, पाकिस्तान इस वास्ते बनाया सी कि सहाबा इकराम गालियां दी जान। नहीं, ये पाकिस्तान की बुनियाद है, पैगंबर की शान है, ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह है। और जहां मोहम्मद रसूलुल्लाह है तो आगे क्या है? محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا اللہ کی توہین چھین لینا ہے، اللہ غیرت چھین لینا ہے، کیویں غیرت چھیننا ہے؟ جائیے، جاؤ راجن پور دی عدالتوں دے اندر چکر لا کے دیکھو، جس اجتماع اندر کوئی پڑھیا لکھیا बंदा बैठे या वकील बैठे ते मेरी बात की जनाब तर्जमानी करेगा। अगर इस इज्तिमा अंदर वकील बैठे, अदालत के अंदर जनाब प्रैक्टिस करने वाला अगर कोई वकील बैठे ते मेरी बात ते गौर करे, जाइए अदालत के अंदर किसी वकील नु जाके मिलके पूछिए कि वकीलों दी चैंबर के अंदर रोजाना कितने निकाह हो रहे हैं। घर चो दौड़ने वाली बच्ची आ गई अदालत के अंदर, दफ्तर 44 के मजिस्ट्रेट ने इजाजत दी निकाह पढ़ाने की, अदा जनाब वकील की चैंबर के अंदर जनाब निकाह खान एक मौलवी आया 1,000-10,000 रुपया फीस नहीं निकाह पढ़ाया। निकाह पढ़ाने तो बाद मैं पूछना चाहना केड़े मकतबे फिक्र का मौलवी है जेड़ा अदालत के अंदर बच्ची का निकाह पढ़ा रहे, घर च दौड़ने वाली बच्ची मफरूर बच्ची का निकाह पढ़ा रहे। मैं पूछना चाहना उस मौलवी का गरबान जाके पकड़िए, सवाल कीजिए हजरत किस बाप की बच्ची है घर चो दौड़ के आ गई, उस बाप की इज्जत खत्म हो गई, उस भाई की इज्जत खत्म हो गई, वो मोहल्ले बस्ती शहर अंदर रहन जोगा नहीं रहा। और बदबख्त इंसाना तू जनाब मफरूर बच्चिया जुर्रत दी है कि घर चो दौड़ जाओ, मैं बदबख्त मौजूद हाँ, घर चो आ जाओ मैं जालिम मौजूद हाँ, मैं 5,000-10,000 रुपए लेके निकाह पढ़ा देंगा। चाह पूरे मुल्क की अदालत छान मार, एक सालिम एक हदीस खतीब लिया जड़ा अदालत के अंदर मफरूर बच्ची का निकाह पढ़ा है तो नहीं मिलेगा। तेरी इज्जत नीलाम की है इस बदबख्त ने की है, तेरी इज्जत बर्बाद किया इस बदबख्त मौलवी ने की है। मेरी जमात अल्लाह की रहमत है, रब ने तौहीद भी अता फरमाई है, सुन्नत भी अता फरमाई है, रब ने सानू गैरत ते इज्जत भी अता फरमाई। बुखारी खोलिए, दरमियान रखिए, अहली हदीस का वजू देखिए, नक्शा खींचिए, वेजना का नक्शा खींच करके अपने सामने रखिए, बुखारी की किताब उल वजू खोलिए, किताब जरा वजू का तरीका बुखारी चो खोलिए, पहली जिल्द है किताब उल वजू है, खोलिए पैगंबर के वजू का तरीका, इधर गैर अहली हदीस वजू पे कर दे, इधर अहली हदीस पे वजू कर दे, लड़ाई किस बात की, झगड़ा किस बात का, इख्तलाफ किस बात से, इंतजार किस बात से, खोल बुखारी वजू का बाहर खोल, अहली हदीस का वजू भी है, गैर अहली हदीस का वजू भी है, फैसला तेरे जमीन से, फैसला तेरे इंसाफ से, बुखारी खोल ले, जो कुरान तो बाद बरेलविया की सब तो बड़ी किताब है वो बुखारी है, सब तो बड़ी किताब कुरान तो बाद जो बंदिया की बुखारी है, और अहली हदीस का भी हो यकीन है कुरान तो बाद मुस्तनद तरीन किताब बुखारी है, फिर खोल लीजिए बुखारी, पढ़िए बुखारी, इधर अहली हदीस पे वजू कर दे, इधर गैर अहली हदीस पे वजू कर दे, वजू अहली हदीस का शुरू हुआ, वजू गैर अहली हदीस का शुरू हुआ, वजू अहली हदीस का शुरू हुआ, वजू अनफी शाफी का जनाब शुरू हुआ, वजू इधर बरेली और जबंदी का शुरू हुआ, इधर अहली हदीस वजू पे कर दे, जनाब जनाब दोनों मकातबे फिक्र दोनों गिरोह दोनों बंदे वजू कर रहे हैं, अहली हदीस भी वजू पे कर दे, अनफी भी वजू पे कर दे,
دے حنفی دی ہر شام دا بندہ بریلوی ہوئے تو تب دیوبندی ہوئے تو تب حیاتی ہوئے تو تب مماتی ہوئے تو تب وضو کر رہی ہے ادھر جناب اہل حدیث پہ وضو کر دے ادھر بھی وضو شروع ہوا ادھر بھی وضو شروع ہوا درمیان بخاری کھل گئی ہے دیکھیے بخاری پڑھیے بخاری اہل حدیث نے وضو کیا پہلے اپنے ہاتھ دھوئے ہاتھ دھوٹ تو بعد چلو کے اندر لب کے اندر پانی لیا آدھا منہ اندر آدھا جناب نک کے اندر چڑھائے مجھے کلی کی نک صاف کیا چاڑا پھر اپنا جناب چہرہ دھویا داڑھی دا خلال کیا پھر اپنے دوئے ہاتھ کونی تک دھوئے پھر اپنے سر دا مسا کیا سر دا مسا کرن دے وقت اپنے ہاتھ آگے سے لے کے پیچھے تک لے گیا پھر پی واپس لایا پھر اپنے جناب انگوٹھے ناک جناب کان دے پیچھے اور جشاد والی انگلی جو ہے کان دے اندر داخل کر کے کان دی ساخت دے مطابق پیچھے انگوٹھے دے نال جناب مسا کیا مسا کرن تو بعد اپنے دوہاں پاؤں دھوئے دوہاں تو بعد اہل حدیث کا وضو مکمل ہوا ادھر غیر اہل حدیث نے وضو کیا اس نے اپنے ہاتھ دھوئے ہاتھ دھوئے تو بعد کلی کی کلی کرن تو بعد ناک اندر پانی پایا ناک اندر پانی پاٹ تو بعد چہرہ دھویا چہرہ دھوئے تو بعد اپنے ہاتھ دھوئے ہاتھ دھوئے تو بعد سر دا مسا کیا سر دا مسا کرن تو بعد کنا دا مسا کیا کنا دا مسا کرن تو بعد اس نے اپنے دونوں ہاتھ الٹے کر لیے دیکھنا کام الٹا شروع ہونے لگا دونوں ہاتھ الٹے کیے الٹے کر کے اپنے ہاتھ جو ہے جناب کندھے جناب گردن پر پھیرے پوچھئے تو نے کیا کیا کہلا میں نے گردن کا مسا کیا بتلاؤ صحیح البخاری ہے تیرا ایمان ہے جرت ہے انصاف ہے کھول بخاری کتاب الوضو کھول بخاری ہے گردن کا مسا کہنے لگا نہیں ہے میرے پیغمبر کی صحیح سند کے نال ایک روایت حدیث پیش کیجئے میرے مصطفیٰ نے گردن کا مسا کیتا ہوئے کہنے لگا نہیں کیتا مصطفیٰ نے لیکن میں کرنا ہے میں سوال کرنا انفی دے وضو اندر الٹے اثرت گردن کا مسا ہے جو صحیح حدیث تو پیغمبر تو ثابت نہیں ہے میرے مصطفیٰ سے وضو جو اہل حدیث نے کیتے یہ صحیح بخاری ہے وضو کر کے پیغمبر اٹھے فرمایا میرے صحابہ اے وضو میرا ہے اور یہ وضو آدم تو لے کے عیسیٰ تک ہر نبی رہے ہر نبی دا وضو ایسا ہے جو اہل حدیث وضو کرتے آدم دا وضو نوح دا وضو ابراہیم دا وضو موسیٰ دا وضو وضو دا طریقہ ہوئی ہے جو آج اہل حدیث کے پاس سید بخاری کی صورت کے اندر موجود ہے تیرے وضو اندر الٹے اثرت گردن دا مسا ہے بتلا تو صحیح یہ تو صحیح حدیث نہیں ہے بخاری چ نہیں ہے دیگر کتب کے اندر صحیح روایت موجود نہیں ہے پھر تو نے الٹا کام کیوں کیا کہنے کا میں اپنی مرضی نال میں کہنا اپنی مرضی دے بارے قرآن کی آندا ہے وما کان للمؤمن وما كان للمؤمن ولا مؤمنة إذا قضى الله ورسوله أمرا أن يكون لهم الخيرة من أمرهم ومن يعص الله ورسوله فقد ضل ضلالا مبينا ہمارا یہ عقیدہ بن چکا کہ ہم پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت سے نہ پیچھے رہ سکتے ہیں نہ آگے بڑھ سکتے ہیں آپ کی اتباع کے اندر اپنی زندگی کو بسر کرنا چاہتے ہیں لیکن اہل حدیثوں میرا پیغام سنیے جب یہ ہمارا عقیدہ دلائل کی بنیاد پر قائم ہے باقی شرک کے پاس دلائل موجود نہیں ہے دلائل نہ ہونے کے باوجود وہ اپنے عقائد و نظریات کو حکومت سے منوا چکے اور اپنے جناب عوام سے بھی منوا چکے اور اس کے لیے رات دن وہ ایک کیے ہوئے محرم الحرام کا مہینہ آتا ہے جو ہی محرم الحرام کا مہینہ آتا ہے پورے ملک کے اندر ایک عجیب سی کفیت پیدا ہوتی ہے وہ عجیب سی کفیت کیا کہ پورے ملک میں امن و سکون ہونا چاہیے جناب امن رہے امن سے رہے علماء کرام پر پابندیاں کہ آپ فلاں عالم فلاں ضلع میں نہیں جا سکتا فلاں عالم فلاں ضلع میں نہیں جا سکتا لہٰذا مساجد کے اندر بند ہو جاؤ گھروں کے اندر بند ہو جاؤ ان کا یہ مذہبی حق ہے انہوں نے مجلہ حضرت امام حسین ابن علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شہادت کے گرم غم میں عزاداری منانی ہے لہٰذا تم اپنے دروازے بند کر لو اپنے مدارس و مساجد کے اندر محدود ہو جاؤ لہٰذا گلی چوک و چوراہوں پر ان کو حق ہے کہ وہ جس طرح چاہیں اپنے انداز میں میں نہیں یہ نہیں کہتا کہ ان کی یہ بات درست ہے یا نہیں درست یہ بات اپنی جگہ پر ہوتی رہتی ہے یہ جلسہ عام کا تقاضا نہیں لیکن جو بات میں آپ کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں ذرا اس پر غور فرمائے ان کو حق ہے محرم الحرام میں کہ وہ گھوڑا نکالے ان کو حق ہے کہ وہ محرم میں تعزیہ کا جلوس نکالے آپ پابند ہیں اپنے گھر میں پابند ہو جائیں اگر آپ کے دروازے سے گزرتا ہے آپ اختلاف کریں آپ چیخیں چلائیں لیکن آپ کی کوئی بات نہیں سنے گا بلکہ پرچہ درج آپ پہ ہوگا کہ ان کو مذہبی حق ہے یہاں سے جلوس گزرے گا یہاں سے یہ بات کو جناب ان کا جناب رواج جو ہے یہ ضرور گزرے گا
گزرے گا آپ اندر ہو جائیں اگر آپ مزاحمت کریں گے آپ تھانے کے اندر بند ہو سکتے ہیں لیکن اس جلوس کو نہیں روک سکتے میں آپ سے پوچھنا چاہتا ہوں جو ان کا مذہبی حق ہے انہوں نے حکومت سے منوایا جو ان کا مذہبی حق ہے انہوں نے پنجاب کی حکومت سے منوایا جو ان کا مذہبی حق ہے وہ پاکستان کی حکومت سے منوایا جو ہی محرم آتا ہے ہر روڈ کو صاف کیا جاتا ہے جہاں مرمت ہونے والی ہے وہاں مرمت کی جاتی ہے سڑکوں کو صحیح کیا جاتا ہے کیوں یہاں سے جلوس گزرنا ہے تاکہ راستے میں ان کے جناب پاؤں جو ہے وہ خراب نہ ہو مہاتمی یہاں سے جلوس گزرے گا میں پوچھتا ہوں یہ مذہبی حق میں ان کے جناب قائدین کو پھر کہنے دیجئے نا کہ ان کے قائدین کی ہمت جرت نہیں ہے جو نے اپنے مذہبی حق کو منوایا ہے جبکہ ان کے پاس دلیل بھی موجود نہیں ہے پھر بھی انہوں نے اپنے مذہبی حق کو منوایا ہے ان کے اپنے اصول و ثوابت میں دلیل بھی موجود نہیں ہے ان کی اپنی کتابوں میں مسلمہ طلال بھی موجود نہیں ہے پھر انہوں نے مذہبی حق منوایا حتیٰ کہ آگے پڑھیے ابھی آپ نے یہاں اذان سنی پھر آپ اپنے اپنے علاقوں میں اذان سنتے ہیں روزانہ ان تین مرتبہ یہ اذان ہوتی ہے جس کے آخر پہ الفاظ آتے ہیں علیم ولی اللہ وسیع رسول اللہ و خلیفۃ بالآفاس کیا معنی کہ پیغمبر کے بعد خلیفہ بالآفاس حضرت علی ہے کیا آپ کا عقیدہ نہیں ہے کہ حضرت خلیفہ بالآفاس حضرت ابو بکر صدیق ہے میں پوچھتا ہوں جبکہ ان کی مسلمہ کتب میں یہ اذان ثابت بھی نہیں ہے لیکن یہ جملہ الفاظ وہ کیوں کہتا ہے آپ کے عقیدے کی نفی کرتا ہے آپ تھانے میں چاہیں پرچہ درج کروائیں کہ ہمارا عقیدہ خلیفہ بالآفاس ابو بکر صدیق ہے وہ کیوں کہتا ہے حضرت علی خلیفہ بالآفاس نہیں آپ کو پابند کر دیا جائے گا کہ ان کی اذان کو سنیں یہ ان کا مذہب ہے یہ ان کا عقیدہ ہے میں پوچھتا ہوں وہ لوگ سبھی کر بھی اپنا مذہب بیان کرے وہ اعلانیہ مذہب بیان کرے پھر ان کے قائدین کو کی ہمت کو جناب سلام کیجئے کہ جو ان کا عقیدہ ہے انہوں نے منوایا ہے پر زور منوایا ہے اور اپنے عقیدے پر ان کی جماعت عمل کرتی ہے اس کا وہ دفاع کرتے ہیں آگے بڑھیے جو ہی رب الاول آتا ہے ہمیں پابند کر دیا جاتا ہے آپ جشن میلاد کا رخ نہیں کر سکتے ہر گلی سجے گی ہر سکول میں محفل میلاد ہوگی پرائیویٹ سکول ہو تو تب سرکاری سکول ہو تو تب کالج ہو تو تب آپ کے بچوں سے چندہ لیا جائے گا کیا آپ کے علم میں نہیں ہے کہ ہر سرکاری سکول میں اہل حدیث کے بچے نہیں پڑھتے ہر گروہ کے بچے ہر فرقے کے گروہ میں بچے پڑھتے ہیں لیکن آپ کے بچے بھی آپ سے پیسہ لے جائیں گے کہ ہمارے سکول میں محفل میلاد ہونی ہے ہم نے وہاں چندہ جمع کروانا ہے میں پوچھتا ہوں انہوں نے سرکاری سطح پر جناب وفات النبی کیلنڈر سے کٹوایا وہاں سے عید میلاد النبی کا کیلنڈر میں نام لکھوایا اور سرکاری چھٹی منظور کروائی حتیٰ کہ حکومت کے ہر ادارے کے جناب پر چراغاں ہوتا ہے حکومت کے پیسے سے پیسہ خرچ ہوتا ہے بیت المال سے پیسہ خرچ ہوتا ہے قومی خزانے سے پیسہ خرچ ہوتا ہے میں پوچھتا ہوں جو ان کا مذہبی آپ کہیں کہ جلوس یہاں سے نہ نکالے کہیں گے نہیں یہ ان کا مذہبی حق ہے میں پوچھتا ہوں اہل حدیثوں آپ سے جب جشن میلاد منانا ان کا حق ہے اور اعلانیہ مناتے ہیں ماتم کرنا دوسرے کا حق ہے وہ کیا اعلانیہ کرتے ہیں حکومت سرپرستی کرتی ہے حکومت ساتھ دیتی ہے قومی خزانے سے پیسہ خرچ ہوتا ہے ان کا تحفظ کیا جاتا ہے جب آپ وفات النبی بیان کرتے ہیں تو آپ پر پرچہ کیوں ہوتا ہے جب آپ شریعت مصطفیٰ بیان کرتے ہیں آپ پر پرچہ کیوں ہوتا ہے جب آپ جشن کرد کرتے ہیں آپ پر پرچہ کیوں ہوتا ہے بتائیے یہ کب تک بدماشی برداشت کرو گے یہ کب تک برداشت کرو گے آج بھی میرے علمتی اندر کے اندر ہے آپ سوات کے دونوں جوان جیل کے اندر جا چکے کیوں انہوں نے عقیدہ توحید کے پمفلٹ جناب مشتمل بازار میں تقسیم کیا وہ جناب جیل میں گئے آر ایف والا میں میری جماعت کے علماء نے جس نے میلاد کا رد کیا اور جناب جنرل کے اوپر پرچہ ہوا یہ کب تک برداشت کرو گے ہم یہ چاہتے ہیں ہماری خواہش ہماری تمنا جمعیت اہل حدیث کا جناب پروگرام اعلان کیا ہے آئیے اگر آپ چاہتے ہیں کہ چوک و چوراہ پر مسلک اہل حدیث بیان کرے اگر آپ چاہتے ہیں ہر باطل گروہ سے ٹکرائے اگر آپ چاہتے ہیں اپنے حقوق کے لیے جنگ لڑے اگر آپ چاہتے ہیں کہ جو ہم آپ کا عقیدہ ہے حکومت کو مجبور کر دیا جائے کہ وفات النبی بیان کرنا یہ ہمارا مذہبی حق ہے بشریت مصطفیٰ بیان کرنا ہمارا مذہبی حق ہے آج بھی میرے علم کے اندر ہے گجرات کے اندر ایک جماعت کا بزرگ ہے اس کا پرچہ سپریم کورٹ کے اندر اس پر کیس جاری ہے پہلے سزائے موت ہوا پھر رہائی ہوئی مجلس آج بھی سپریم کورٹ میں کیس چل رہا ہے جرم قصور کیا ہے کہ بشریت مصطفیٰ کو بیان کیوں کیا میں کہتا ہوں وہ نور من اللہ کہہ دے بغیر دلیل کے کہہ دے اس کو حق ہے آپ قرآن آیات کی روشنی میں بشریت بیان کرے آپ پر پرچہ کیوں ہے اگر آپ درباروں کا رد کرے آپ پر پرچہ کیوں ہے اگر آپ شرک کا رد کرے آپ پر پرچہ کیوں ہے یہ کب تک برداشت کرو گے آئیے وقت آ چکا ہے میں اسی سوچ و پروگرام کے تحت جمعیت
اہل حدیث کو جان کیا ہے اور حضرت حافظ صاحب کے ساتھ یہ عہد کیا ہے کہ انشاءاللہ جیئیں گے غیرت کے ساتھ جیئیں گے, اور ہم مسلک اہل حدیث کے لیے شہادت حاصل کرنا چاہتے ہیں, ہم مسلک اہل حدیث کے لیے اپنی جان قربان کرنا چاہتے ہیں, ہم مسلک اہل حدیث کے لیے آگے بڑھنا چاہتے ہیں, ہم مسلک اہل حدیث کے لیے آپ کو اکٹھا کر کے, نوجوانوں کو اکٹھا کر کے, ہماری خواہش تمنا آخری پروگرام ہمارا کیا ہے, 1,00,000 نوجوان ہم اکٹھے کریں, اکٹھے کر کے اسلام آباد کی طرف رخ کریں, جس میں کوئی نہ توڑ ہو نہ پھوڑ ہو نہ کسی گولی چلائی جائے, پرامن طریقے سے پارلیمنٹ ہاؤس کے سامنے بیٹھا جائے حضرت حافظ صاحب کی قیادت میں, اور حکومت کو کہا جائے جب تک اسلام نافذ نہیں کرو گے ہم واپس نہیں جائیں گے. میں پوچھتا ہوں اگر جسٹس افتخار کی بحالی کے لیے لانگ مارچ ہو سکتا ہے, بجلی کی لوڈ شیڈنگ کے خلاف لانگ مارچ ہو سکتا ہے, کوئی ہے جو اسلام کے لیے آگے بڑھے, کوئی ہے جو دین کے لیے آگے بڑھے, کوئی ہے جو شریعت کے لیے آگے بڑھے, تو بڑھنا چاہتے ہو؟ آگے پڑھنا چاہتے ہو؟ چاہتے ہو کہ مسلک اہل حدیث بیان ہو؟ چاہتے ہو کہ مسلک اہل حدیث وہ غیرت کے ساتھ بیان کیا جائے؟ بلکہ میں تو کہا کہ میری خواہش تو یہ ہے کہ اے جناب جب ہماری یہ قوت, ہم قوت میں آئیں مضبوط ہوں, تو بار ربیع الاول کو پورے ملک میں وفات النبی صلی اللہ علیہ وسلم کے اشتہار چھپا کے اویزہ کر دیا جائے, ہر شہر میں مین جگہ پہ جلسہ کیا جائے, اور حکومت کو پاور کرایا جائے کہ آپ ولادت کا دن نہیں ہے, وفات کا دن ہے, جشن کا دن نہیں ہے, غم کا دن ہے, اس راستے کو, اس شرک و بدعت کو نہیں روکا جا سکتا جب تک تم اکٹھے نہیں ہوگے. آ جائیے تمام چیزوں کو چھوڑ کر, تمام مسلکوں کو چھوڑ کر, روایتی انسلاق کو چھوڑ کر, جمعیت اہل حدیث دی غیرت اور اہمیت پیدا کرو, اہل حدیث دے جوانوں اپنے مسلک دی غیرت اور اہمیت پیدا کرو, جے جناب دیگر مسالک دے اندر تے اہل حدیث دے مسلک اندر فرق نہ ہوندا, حضرت علامہ احسان زہی رحمہ اللہ اپنے وجود نو بم دے دھماکے نال ٹکڑے ٹکڑے نہ کرواندے, تیرے مسلک واسطے یزدانی نے اپنے بچے نو ذبح کروائے, تیرے مسلک واسطے حضرت مناظر اسم عبداللہ شخور رحم اللہ نے اپنی داڑھی نو قربان کروایا سی, تیرے مسلک واسطے شیخ القرآن مولانا محمد حسین شخوپوری بستی بستی اندر پھر گئے, تیرے مسلک واسطے روپڑی خاندان نے قربانیاں دتیاں نے, تیرے مسلک واسطے لکھوی خاندان نے اپنی زندگیاں کھپائیاں نے, تیرے مسلک واسطے غزنوی خاندان نے قربانیاں پیش کیتیاں نے, تیرے مسلک دی عزت و دفاع واسطے مولانا صادق سیالکوٹ ایلام اللہ نے صلات و رسول جیسی مایا ناز کتاب لکھی, تیرے مسئلے دی عزت و دفاع واسطے جناب میری جماعت نے مناظر حضرت مولانا حافظ یحییٰ گوندوی رحم اللہ نے بے شمار کتاباں لکھی آنے, عقیدہ اہل حدیث جیسی عظیم کتاب لکھی, تیرے مسلک دی عزت و دفاع واسطے مولانا داؤد ارشد حافظ اللہ نے جناب دین حق کا جواب حق دے جواب لکھی, تحفہ حنفیہ دے جواب دے اندر تحفہ اہل حدیث لکھی, جناب اور جناب حدیث اور اہل تقلید جناب جنام تے عظیم الشان کتاب لکھی, آگے پڑھیے تیرے مسلک واسطے حافظ جناب محدث گوندوی رحم اللہ نے بے شمار کتابیں لکھی, اس مسلک واسطے شیخ سلفی رحم اللہ نے بے شمار کتابیں لکھی, میں اس مسلک واسطے حضرت شیخ الاسلام مولانا ثناء اللہ مرسلی رحمۃ اللہ علیہ نے بے شمار کتابیں لکھی نے, اسی پاگل دیوانے نہیں کہ حضرت شیخ میرے سامنے میں میرے ساتھ تشریف فرما نے, انہاں پورے ملک دے اندر پوری دنیا اندر تیرے مسلک عزت و دفاع واسطے اشتہار دی جناب صورت دے اندر مسلک اہل حدیث پیغام نو عام کیتا, تیرے مسلک واسطے اور اسی پاگل دیوانے نہیں اولاد چھوڑ کے آنا, تیرے مسلک واسطے صبر کر کے آنا, تیرے مسلک واسطے رات دن ایک کیتے, تیرے مسلک دی عزت اور دفاع واسطے اور اس مسلک دی اشاعت واسطے اور جناب ہتکڑی پہنیے, تیرے مسلک واسطے مار برداشت کریے, تیرے مسلک واسطے جیل جائیے, تیرے مسلک واسطے جان ہتھیلی تے رکھ کے پھریے, تیرے مسلک واسطے لوگن دشمن بنائیے, تیرے مسلک واسطے اور تو کہے کہ نہیں فرق کوئی نہیں, فرق ضرور ہے اور حق اور باطل دا فرق ہے, اہل حدیث اٹھو اپنے مسلک دی غیرت اور حمیت لے کے جذبہ لے کے دلائل اپنی گفتگو مزجن کر کے اپنے عقائد و اعمال تے دلائل نو یاد کر کے اٹھیے اپنے مسلک نو دو ٹوک الفاظ بیان کیجئے, فداوت تیرے حق دے اندر ہموار ہو چکیاں نے, اہل حدیث سن لو آج نہ صحیح تو کل
सही, कल ना सही तो परसों सही, वक्त आएगा जरूर आएगा, साड़ी जिंदगी आए या ना आए, साड़ी जिंदगी तो बाद आए, वक्त आएगा और जरूर आएगा। इस मुल्क के अंदर मसलक अहदीस गालिब हो के रहेगा। किसी ने पूछा है रफरी दैन तीन जगह से क्यों कीता है, फरमा मैं अपने कोलो ते नहीं कीता, मैं नमाज पढ़ी और सीखी इमाम अबू नुमान मुहम्मद बिन फजल को, वो नमाज शुरू करते रकू जाते सर उठा फिदैन करते सन, मैं ता करना। और जेड़ा सवाल तू मेरे को कीता है ना, ये सवाल मैं अपने उस्ताद अबू नुमान को कीता सी कि तुसी नमाज रफीदैन क्यों करते हो, वह फरमा दे सन मैं नमाज पढ़ी अपने उस्ताद हम्माद बिन जैद रहमतुल्लाह दे पीछे, वो नमाज शुरू करते रकू जाते सर उठाते रफीदैन करते सन, मैं ता करना। और जेड़ा सवाल तू मेरे को कीते ये मैं हम्माद बिन जैद को कीता सी कि उस्ताद जी तुसी क्यों करते हो, फरमा दे मैं नमाज पढ़ी अपने उस्ताद अबू अयूब सख्तियानी रहमतुल्लाह दे पीछे, वो नमाज शुरू करते रकू जाते सर उठाते करते सन, मैं ता करना। और जो सवाल तू मेरे को कीते ये सवाल मैं अबू अयूब को कीता सी तुसी क्यों करते हो, और फरमा दे मैं नमाज पढ़ी अपने उस्ताद अता बिन नबी रिबाद दे पीछे, वो नमाज शुरू करते रकू जाते सर उठाते फिदैन करते सन, मैं ता करना। और जो सवाल तू मेरे को कीते ये सवाल मैं अता बिन नबी रिबाद को कीता सी कि तुसी नमाज फिदैन क्यों करते हो, और फरमा दे मैं नमाज पढ़ी 18वें सहाबी का नाम सुनिए, मैं नमाज पढ़ी हजरत अब्दुल्ला बिन जुबैर रजी अल्लाह तआला अन्हु दे पीछे, वो नमाज शुरू करते रकू जानसर उठाते विदैन करते सन, मैं ता करना। जो सवाल तू मेरे को कीते ये मैं अब्दुल्ला बिन जुबैर को कीता सी कि तुसी नमाज विदैन क्यों करते हो, वो फरमाते हैं मैं नमाज पढ़ी अपने उस्ताद और अपने नाना जी अबू बकर सिद्दीक दे पीछे। मैं बतलाइए ये पैगंबर की जिंदगी तो बात नहीं, पैगंबर जिंदगी तो बात का मसले, जे पैगंबर छोड़ गए होंगे अब्दुल्ला बिन जुबैर सिद्दीक विदैन करद्या ना वेखते, जे मुस्तफा छोड़ गए होंगे सिद्दीक मुस्तफा तो बात ना करते, जे मुस्तफा छोड़ गया होंगे हजरत अब्दुल्ला बिन जुबैर न करते, जे मुस्तफा छोड़ गया होंगे अगे ताबी अता बिन नबी रिबाद न सिखाते, जे अता बिन नबी रिबाद छोड़ जे मुस्तफा छोड़ गया होंगे अता बिन नबी रिबाद अगे तबा ताबी अबू अय्यूब न सिखाते, अगर मुस्तफा छोड़ गया होंगे ये पूरा सिलसिले सनंद आगे न पढ़ता। हम जरा सुनिए बात से गौर कीजिए, अब्दुल्ला बिन जुबैर नमाज शुरू करते रकू जाते करते सर, फरमाते हैं मैं नमाज पढ़ी अपने नाना अबू बकर सिद्दीक के पीछे, मेरे नाना ने नमाज शुरू करते रकू जानसर उठा फिदैन करता अबू बकर सिद्दीक, मैं सवाल किया अपने नाना अबू बकर सिद्दीक को, नाना जी तुसी नमाज फिदैन क्यों करते हो, नाना जी ने की फरमाया सल्लई तो खल्फ रसूलिल्लाह, मैं रसूलुल्लाह दे पिछे नमाज पढ़ी, मेरा नबी नमाज शुरू करते रकू जानसर फिदैन करता सी, मैं ता करना। इमाम बहकी रामल सन्नत की सकात बयान कर गया, बड़ी अजीब बात कर दे, फरमा इमाम मोहम्मद बिन इस्माइल ने वफीदैन वाली नमाज जी है रफुल यदैन वाली नमाज सीखी है अबू नुमान को, उन्हें फिदैन वाली नमाज ली है सीखी है हम्माद बिन जैद को, उन्हें फिदैन वाली नमाज ली है सीखी है अबू अयूब सख्तियानी को, उन्हें फिदैन वाली नमाज ली है सीखी है अता बिन नबी रिबा को, उन्हें फिदैन वाली नमाज सीखी है और ली है अब्दुल्ला बिन जुबैर को, अब्दुल्ला बिन जुबैर ने फिदैन वाली नमाज ली है सीखी है किना को, फरमाया हजरत अब्दुल्ला बिन जुबैर ने सीखी है अबू बकर सिद्दीक को, और अबू बकर सिद्दीक ने फिदैन वाली नमाज ली है मुस्तफा को, और मुस्तफा ने ली है जिबरील को, जिबरील लेके आया रब्बे जलील को। चे उजरा अबू बकर सिद्दीक भी रफीदैन करन, सीना उमरे फारूक भी करन, जे कहो तो 144,000 सहाबा के बारे में दसा जुदे रफीदैन। इमाम बुखारी का कौल सुनिए, वलामी असबो तो अन अहद मिन असहाबिन नबी, इमाम बुखारी फरमाते हैं एक भी सहाबी रसूल ऐसा नहीं जो नमाज रफीदैन ना करता, एक भी सहाबी ऐसा नहीं, अल्फाज मेरे नहीं अल्फाज इमाम बुखारी दे जुदे रफीदैन मौजूद ने, लम यस बुत मिन आन अहद मिन असहाब नबी के, नबी पाक का एक सहाबी भी ऐसा नहीं जो रफीदैन ना करता हो, और आज पूरी दुनिया एक वहाबी ऐसा नहीं जो रफीदैन ना करता हो, तो मैं क्यों ना कहा इन्नमा का नकौलामा उलमाए आम हदीस जनाब जेल अंदर के मुकदमे बने कि उन्हें जश्न मिलाद का रद्द क्यों किया, अपनी मस्जिद के अंदर अंदर जुमे अंदर रद्द क्यों किया, इस बुनियाद पे परचे हुए दिले जे चंद साल इसी तरह कुछ दिन गुजार दोगे वक्त आएगा ना करोगे बशरीयत मुस्तफा बयान करने, जे तुम बशरीयत बयान करो
تاں پرچا جی حاضر ناظر ہون دی نفی کرو تاں پرچا علم عالم الغیب ہون دی پیغمبر دی نفی کرو تاں پرچا عقیدہ توحید بیان کرو تاں پرچا اگر قبر اہل قبور تے نجنا بات دسو کہ نہیں سن دے نہیں جان دے تے تاں پرچا کسی نے ملا دی کوئی جھنڈی اتر جائے تے تاں پرچا اگر کسی جگہ تو جلوس نہ گزرنے دو تے تاں پرچا آخر کب تک بربریت اور ظلم تہاڈے تے جاری رہے گا آگے پڑھیے اٹھیے مرنا تو ہے ایک دن مرنا تو ہے نہیں میں بھی مرنے تساں بھی مرنے جے ایویں مر جائیے جویں یزدانی شہید مرے جے اگر انج مر جائیے جویں علامہ شہید دنیا تو گئے جس تاج سے کوئی مقتل میں گیا وہ شان سلامت رہتی ہے یہ جان تو آنی جانی ہے اس جان کی کوئی بات نہیں اوے اللہ دے بندو مرنا تو ہے ہی ہے کم از کم مرو ایویں جویں یزدانی گیا قرآن پڑھ دیا گیا ایک جاؤ جوے علامہ گئے کافر ہے تو شمشیر پہ کرتا ہے بھروسہ مومن ہے تو بے دیکھ بھی لڑتا ہے سپاہی میری زندگی دا ایک ہی مقصد ہے اور اہل حدیث دے جوانوں سنو دسکا دے جوانوں سنو پھر زندگی وفاق کرے یا نہ کرے آپ تے تجھے نعرے لگا رہے ہو کہ قدم پڑھاؤ ہم تمہارے ساتھ لیکن تم جلسہ نہ کرا سکو اور من بلا نہ سکو اس وجہ تو میں کس طرح تسلیم کر لوں کہ تجھے اپنے نعرے اندر سچے ہو آگے پڑھیے ربی اکبر کی قسم ہے میں اگر ہتھ کڑی پہنی ہے تو مسلک اہلی حدیث واسطے چیلا برداشت کی تیا نے تو مسلک اہلی حدیث واسطے میں مسلک اہلی حدیث واسطے ایک رات ایسی بھی آئی ہے کہ جناب میں کچھ گنڈیا نے پکڑ کے چھوٹی اور مار مار کے جناب جنگل اندر سوٹ گیا نے پھر بھی میں مسلک اہل حدیث بیان کرن تو باز نہیں آیا اور میں اپنی جان جوانی اس مسلک دی اندر خرچ کرنا چاہنا لیکن اہل حدیث دی حقوق نو حاصل کرنا چاہنا میرا جی کر دے کہ کھلے عام عقیدہ توحید بیان کرے اہل حدیث کوئی روکنے ٹوکنے والا نہ ہوئے مرزا عجت رد کرے کوئی روکنے والا نہ ہوئے عیسائی عجت رد کرے کوئی روکنے والا نہ ہوئے یہودی عجت رد کرے کوئی روکنے والا نہ ہوئے شرک رد کرے کوئی روکنے والا نہ ہوئے بدعت رد کرے روکنے والا نہ ہوئے جو شرک بیان کر سکتے اہلی حدیث توحید بیان کر سکتے وقت آئے گا میں انشاءاللہ ایویں مسلک اہلی حدیث بیان کرن دی اپنے ساتھیانو علماء کرام نو خطبہ اعظام نو ان عادت پا جانا کہ انشاءاللہ کوئی تقریر کوئی واد کوئی جلسہ مسلک اہلی حدیث دی حقانیت بیان کیتے بغیر انشاءاللہ نہیں رہے گا ہر مہینے میں ایک مرتبہ پروگرام منگا دس کے دیو گے اگلی گل کرایہ نہ صحیح کرایہ معاف کر سکنا پھر مسئلہ غداری نہیں کر سکنا یاد رکھیے میں اگر سنیے اگر تہانوں میں اپنا دل چیر کے تہاڈے سامنے نہیں رکھ سکتا لیکن ربی اکبر دی قسم ہے قیامت نو پتا چلے گا کہ مسلک نہ مخلص کون ہے اور مسئلہ غداری اور بے وفائی کون کر دے یاد رکھیے انشاءاللہ میں موت بھی آنی ہے تو ضرور آنی ہے میرا ایمان ہے لیکن جدو آئے گی میری موت دا انداز بھی مسلک قیدی دے قانیچہ دا سواب انشاءاللہ بنے گا بلکہ میں کیا کرنا جدو میں موت آئے گی میرے خون جو بھی آواز آئے گی خوشبو آئے گی کہ مسلک اہل حدیث یہ قانیت کوئی شک نہیں میرا مسلک میرا ایک عقید ہے میں ایک پیغام دینا چاہنا میں نظریاتی آدمی ہاں نظریہ دی بنیاد تے جینا چاہنا نظریہ دی بنیاد تے صبر کرنا چاہنا نظریہ دی بنیاد تے تولے کٹھیاں کرنا چاہنا اسی بنیاد تے علامہ ابتسام علیہ زہیر حفظ اللہ دنل جناب نا دے ہاتھ دے ہاتھ رکھیے ہے محبت اظہار کیتے ہے اے بات تیہ کر کے کہ مسلک اہل حدیث واسطے اے اپنے موقامہ معاملات تیہ کر کے کہ حکومت پاکستان نل مذاکرات کیتے جان ٹیبل ٹاپ کیتا جائے پھر ہر ٹی پیوں نو ملیا جائے کہ ایسا حق ہے ایسا عقیدہ ہے سارا نظریہ ہے اس نو بیان کرن دا سانو اجازت دی جائے نہیں دو گے ٹکراواں گے جے میں ٹکران دا حق ہوں دے انشاءاللہ ٹکراواں گے جے میں ٹکران دا حق ہوں دے پہلے ہر ضلع دی سطح تے او جنوں جوان نے اکٹھا کر کے پھر ڈویژن دی سطح تے پھر صوبائی سطح تے وقت آئے گا اہل حدیث تے ایک لاکھ نوجوان لے کے اسلام آباد داخل ہوواں گے بغیر کوئی توڑے بغیر کوئی راستہ جناب کوئی شیشہ توڑے بغیر گولی چلائے اور امن طریقے نال اسلام آباد داخل ہوواں گے اور اسمبلی دے سامنے بیٹھ کے
ऐलान करेंगे कि वापस नहीं आलमी के हुस्न सीरत पर सलाम रहमतुल आलमी के हुस्न सीरत पर सलाम नखले एहसानो अता सुबह शराफत पर सलाम नखले एहसानो अता सुबह शराफत।